السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دنیا میرے آگے اور میں ہوں غلام نبی مدنی۔ دنیا بھر سے آج کی اہم اور تازہ خبریں جن پر آج ہم اپنے پروگرام میں بات کرنے جا رہے ہیں۔ بات کریں گے آج سب سے پہلے کشمیر کے حوالے سے۔ کشمیر پر دو ایٹمی طاقتوں کی جنگ متوقع ہے۔ مسئلہ کشمیر کی اہمیت، ثقافت اور تاریخ کیا ہے؟ تحریک آزادی میں کشمیریوں کا کیا کردار رہا؟ کشمیر پر بھارتی قبضے کا آغاز ہو چکا ہے یا پھر نہیں؟ کشمیر میں بھارتی مظالم کی خون اشام داستان کیا ہے؟ اور مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے پاکستان نے اب تک کیا کردار ادا کیا؟ مسئلہ کشمیر پر اقوام متحدہ اور عالم اسلام کا کیا کردار ہے؟ کشمیر کمیٹی، عمران خان حکومت اور کشمیر کی آزادی کے لیے کی جانے والی کوششیں، پاک بھارت کشیدگی کے پیچھے اصل محرکات کیا ہیں؟ اور اس کے علاوہ مسئلہ کشمیر کی آزادی کے لیے عوام کو کیا کرنا چاہیے؟ ایسے کون سے کام ہیں، تجاویز ہیں جو عوام کو کرنی چاہیے؟ ویسے تو دنیا میرے آگے پروگرام میں دنیا بھر سے اہم اور تازہ خبریں جو ہیں شامل کی جاتی تھیں، لیکن آج کا پروگرام، دنیا میرے آگے کا یہ پروگرام اسپیشل پروگرام ہے اور یہ پروگرام صرف اور صرف کشمیر کے لیے خاص ہے۔ آج ہم اپنے پروگرام میں کشمیر کے پورے خطے کا جائزہ لیں گے۔ کشمیر کی آزادی کی جو تحریک ہے، کشمیر ہے کیا، وہاں کی ثقافت کیا ہے، وہاں کی تاریخ کیا ہے، وہاں کے لوگ کیا ہیں، اور پھر کشمیریوں نے پاکستان کی آزادی کے لیے کیا کارنامے سر انجام دیے، اور پھر یہ بھی دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ کشمیر پر بھارت نے قبضہ کیوں کیا، اور کشمیر میں ایسی کون سی خوبیاں ہیں، ایسی کون سی چیزیں ہیں جو کشمیر کو، جو جس کی وجہ سے پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ہے وہ کشیدگی ہے اور تنازع ہے، جس طرح سے عمران خان صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں، ٹویٹر پر بھی کہہ چکے ہیں اور قومی اسمبلی کے خطاب میں بھی یہ بات کہہ چکے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان اگر تناؤ یا تنازع کی ایک بڑی وجہ ہے تو وہ مسئلہ کشمیر ہے۔ پھر اپنے پروگرام میں یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ اقوام متحدہ نے، او آئی سی نے اب تک کتنی قراردادیں پاس کی ہیں، اور پھر آگے بڑھتے ہوئے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ پاکستان کے اندر جو کشمیر کمیٹی بنائی گئی ہے، اس کشمیر کمیٹی کی کارکردگی کیا ہوتی ہے، اور پھر کشمیر کمیٹی کے اندر کسی کشمیری کو کیوں شامل نہیں کیا جاتا، پاک بھارت جنگ کے حوالے سے کشیدگی کیسے ختم ہو سکتی ہے، محرکات کیا ہیں، یہ ساری کی ساری صورتحال جو ہے آپ کو اپنے اس پروگرام میں بتائیں گے۔ آج کا پروگرام صرف اور صرف کشمیر کی عوام کے لیے اور پاکستان اور بھارت کے درمیان تنازع کے حل کے لیے اور امن کس طرح سے ہو سکتا ہے، اس حوالے سے خاص ہے۔ بات کر لیتے ہیں، ابھی ہمارے ساتھ کشمیری سے مہمان موجود ہیں، عبدالحمید لون صاحب۔ عبدالحمید لون صاحب، سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت آپ کا شکریہ اور آپ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ یہ فرمائیے کہ کشمیر جو ہے پچھلے 70-71 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ تنازع کی ایک بڑی وجہ ہے، تو کشمیر کے حوالے سے بہت سے لوگ نہیں جانتے کہ کشمیر ہے کیا، تو آپ کے خیال میں کشمیر کا محل وقوع، وہاں کی آبادی، وہاں کی ثقافت، وہاں کی تاریخ کیا ہے، اور پھر پاکستان اور بھارت دونوں کشمیر پر اپنا حق کیوں جتلاتے ہیں؟ جی، جس طرح سے آپ نے بات کی ہے مسئلے کشمیر کے حوالے سے، چونکہ یہ 70-71 سال سے تصفیہ طلب مسئلہ ہے، چونکہ اگر آپ بات کریں محل وقوع کے حوالے سے، جو کشمیر، ریاست جموں کشمیر ہے، اس کے چاروں طرف جو ہے وہ افغانستان، پاکستان، انڈیا اور چائنا آتے ہیں، اور یہ چونکہ تین ایٹمی ممالک کے درمیان ایک ایسا سلگتا ہوا آتش فشاں ہے جو کسی بھی وقت پھٹ سکتا ہے۔ تاہم آبادی جو ہے کشمیر کی، ریاست جموں کشمیر کی، وہ 1,60,00,000 جو ہے مشتمل ہے۔ تو وہاں کا جو زرعی معاش ہے وہ ملازمت ہے، ہینڈی کرافٹ ہے، شالز ہے، قالین ہے، یا جنگلات ہے، زعفران ہماری بڑی ایک جو ہے وہ جو دنیا میں کامی پائی جاتی ہے، وہ بھی ہمارے زرعی معاش میں ہے۔ ٹوریزم سب سے بڑا ہے وہاں پر، اور منرلز وہاں نکلتے ہیں، سنگ مرمر کے بارے میں آپ نے دیکھا ہوگا، پانی جو ہے وہاں کشمیر کے دریا بہتے ہیں، 5 دریا وہاں سے نکلتے ہیں۔ تو اسی طرح سے مقبوضہ ریاست جموں کشمیر جو ہے پچھلے 71 سال سے بھارتی ظلم جبر کا نشانہ بنے ہوئی ہے، وہاں پر نسل کشی جاری ہے، کیونکہ کشمیریوں کی جو اپنا، آپ اگر آپ کہیں وہاں کھیتی باڑی کی جاتی ہے، ہینڈی کرافٹ جس طرح سے میں نے بات کی ہے، اچھا اس طرح سٹونز ہے، فروٹ ہماری صنعت ہے وہاں پر، کشمیر میں چاول بھی نکلتے ہیں، گندم بھی ہے۔ تو اسی طرح سے جو تاریخ رہی ہے کشمیر کے حوالے سے، ایک بڑی لمبی تاریخ ہے جس میں مسلم کنگز بھی رہے ہیں، اس میں ہندو بھی رہے ہیں، مغلیہ دور میں بھی جو ہے وہ یہ اپنا ان کے زیر اثر رہی ہے، سکھوں نے بھی اس میں حکومت کی ہے،
ڈوگراؤں نے, اور اس کے بعد ہندوستان کا جو ہندو سامراج ہے وہ قابض ہے, اور کشمیر کے حوالے سے ایک اپنی ایک جو اسٹریٹجک ہے جی کشمیر کے. عبدالحمید صاحب آپ نے کشمیر کے حوالے سے بتا دیا کہ کشمیر کا محل وقوع اور وہاں کا ذریعہ معاش, یہ بھی فرمائیے کہ کشمیر پر پاکستان اور بھارت دونوں کیوں چاہتے ہیں کہ یہ کشمیر ہمارے ماتحت ہو جائے. پھر بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ فرمایا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے, کشمیر چونکہ مسلم اکثریتی علاقہ ہے, ایک جس طرح سے ہندوستان ایک غلط تشریح کر رہا ہے اس کی, چونکہ اس وقت جو رولر تھا وہ اپنا ڈوگرا تھا مہاراجا تھا, تو مسلمانوں کی اکثریت تھی. جب 47 میں یہ دو ریاستیں وجود میں آئیں تو چونکہ یہ مسلم اکثریتی علاقہ تھا, دو قومی نظریے کے تحت پاکستان کا حصہ یہ بنتا ہے, چونکہ لوگ کشمیری عوام کی بھی یہی خواہش ہے کہ وہ بھی سمجھتے ہیں کہ اپنا ہم پاکستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں. اس کے بعد یو این نے جب یہ قابض ہوا ہندوستان وہاں پر 47 میں 27 اکتوبر کو اپنی فوجیں اتاری, اس کے بعد یونائٹڈ نیشنز کے اندر جواہر لال نہرو گئے ہیں, تو یونائٹڈ نیشنز یہ تجویز دی ہیں کہ وہاں کے لوگوں سے رائے لی جائے, ان سے پوچھا جائے کہ وہ اپنے مستقبل کا جو فیصلہ کس کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. تو اس میں ہندوستان جو ہے نا وہ ہر درم نکلا, آج تک اس نے اس کا جو ہے نا وہ خیال نہیں رکھا, چونکہ اکثرتی علاقہ جو ہے مسلمانوں کا ہے, اور اس کی وجہ سے جو پاکستان کے ساتھ محبت کرتے ہیں وہ, اور پاکستان چونکہ ہمیشہ سمجھتا یہ ڈسپیوٹ ہے, پاکستان نے کبھی نہیں کہا کہ یہ میرا حصہ ہے, ہم پاکستان جو ہے وہ کشمیری عوام سے محبت کرتا ہے, جبکہ ہندوستان وہاں جنگلات, وہاں جو ٹوریزم ہے, وہاں جو منرلز ہے اس پہ قابض ہے, لوگوں کا اسے کوئی خیال نہیں ہے. تو اسی طرح سے کشمیریوں نے 47 سے لے کے آج تک 5 لاکھ سے زائد لوگوں کی قربانیاں دی ہے, جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے اپنے حق خود ارادیت کے لیے, تاہم آج ذمہ داری بنتی ہے اقوام متحدہ کی کہ وہ آئیں اپنا کردار ادا کریں اور لوگوں سے پوچھا جائے. اگر ہندوستان کو یہ سمجھتا ہے کہ لوگ میرے ساتھ ہیں وہ پھر رائے شماری کیوں نہیں کراتا, کیونکہ اس کو پتا ہے لوگ میرے ساتھ نہیں ہیں. آج کی ڈیٹ میں بھی آپ دیکھیں ہلالی پرچم کو لے کر ہمارا نوجوان دیوار کی طرح کھڑا ہو جاتا ہے, اور شہادت جب اس کی آتی ہے تو وہ کہتا ہے مجھے دفن کیا جائے اس ہلالی پرچم میں. تو یہ کشمیریوں کی روز اول سے پاکستان کے ساتھ ایک محبت عقیدت ہے, اور اسی وجہ سے قائد اعظم نے بھی کہا تھا یہ میری شہرگ ہے, اور جب تک میں کشمیریوں کو اپنا حق خود ارادت مل جاتا ہے, جب تک میں وہ پاکستان کے ساتھ مل جاتا ہے, چونکہ ہماری سرحد ہے, جس طرح سے محل وقوع کی بات میں نے کی وہ پاکستان کے ساتھ ہماری سرحدیں ملتی ہے, ہمارے پانی ہوائیں ہمارا رہن سہن آب ہوا سب کچھ پاکستان کے ساتھ ملتا ہے, تو ہندوستان کے ساتھ سوال ہی نہیں ہے. اچھا لون صاحب آخر میں یہ بھی فرما دیں کہ ہم نے یہ سنتے آئے ہیں اور یہ حقیقت بھی ہے کہ پاکستان کا جو سارا کا سارا پانی ہے وہ کشمیر سے آتا ہے, اور بھارت پاکستان کو ظاہر سی بات ہے آج تک پاکستان کے آزادی کو تسلیم نہیں کرتا, اور بھارت یہ چاہتا ہے کہ کشمیر پر قبضے کے ذریعے سے پاکستان کو جو پاکستان کا پانی ہے اس پر قبضہ کر لیا جائے, تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں ہندوستان کی روز اول سے یہ کوشش رہی کہ میں سازشیں کروں, پاکستان کو کبھی تسلیم نہیں کیا. جب یہ معاہدہ ہوا ہے اگریمنٹ ہوا ہے اس وقت بھٹو اور سورن سنگھ کے درمیان بھی, یا اس کے بعد بھی جو ہے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان پانیوں کے حوالے سے بات چیت رہی ہے, تاہم آج کی ڈیٹ میں ہندوستان جو ریشے دوان ہے اس کے جو سازشیں ہیں وہ دنیا کے سامنے آیا ہے. تو آج بھی آپ دیکھیں یہ کنفلکٹ جو ہے اگر یہ حل نہیں ہوا, اور پچھلی دفعہ جب پلوامہ میں عادل نے اپنی شہادت دے کر بھارتی درندہ صفت افواج کو نشانہ بنایا اور ہندوستان پاکستان پہ الزامات کی بارش کرتا رہا اور جنگ کا سما ماحول ہوا, چونکہ ایٹمی طاقتیں دونوں اگر یہاں تھوڑی سی بھی جو چنگاری جو ہے اڑ گئی ہے تو دونوں بلکہ پوری جنوبی ایشیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے. تو ہندوستان وہاں پر اس طرح کی بہت ساری سازشیں کر رہا ہے, پانی کو روک رہا ہے, ڈیمز بنا رہا ہے, تو اسی طرح سے لوگوں کے حقوق چھینے جا رہے ہیں, اور ہمارے جو وہاں پر جو انسانی حقوق ہے بنیادی حقوق ہے وہ چھینے گئے ہیں, ایجوکیشن ہماری چھینی گئی ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں آج کی ڈیٹ میں جہاں انٹرنیٹ کا زمانہ ہے ہمیں وہ سہولیات نہیں ہے, وہاں پر سیل فونز ہمارے جو ہے موبائل وہ جام کیے جاتے ہیں, انٹرنیٹ کو معطل کیا جاتا ہے, ہماری جو نشریات یہاں سے جو ذرائع ابلاغ کے ادارے ان پہ قدغنے ہیں, پاکستان کی جو ٹی وی چینلز ہیں ان کو آف آئر کیا گیا ہے, ویب سائٹ جو اخبارات کی وہ جیم ہے. اس طرح سے وہ کشمیریوں کو مفلوج کرنا چاہ رہا تھا, وہ دنیا کے اندر ایکسپورٹ ہوتا جا رہا ہے, اور یہ جو پانی کا معاملہ ہے یہ قدرتی طور پہ اس کو آپ نہیں روک سکتے ہیں, چونکہ ہمارا جو مستقبل ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے, اور ہمارے جو پانی ہے یہ پاکستان کی طرف جائیں, پاکستان کو سرزبز و شاداب کریں,
اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب ہم آزاد ہوں گے، اور پاکستان سے بھی ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ ہماری وکالت کو موثر اور منظم طریقے سے دنیا تک پہنچائے، اپنی ڈپلومیسی کے ذریعے جو ہے جس سیاسی اخلاقی اور سفارتی مدد ہے وہ جاری رکھے گا، اور جب تک نہ مسئلہ کشمیر حل ہو جاتا ہے پاکستان جو ہے انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہے گا۔ چلیں لون صاحب، بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ کشمیر سے عبدالحمید لون صاحب، اور کشمیر کے محل وقوع کے حوالے سے بتا رہے تھے۔ ناظرین کرام، بدقسمتی یہ ہے کہ ہم یہ سنتے آتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ جو کشمیر الحاق چاہتا ہے اس کو بھارت جبر و تشدد کے ذریعے سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے، اور پھر کشمیر کے اندر اگر بات کر لی جائے تو وجہ تنازع جو ہے پاکستان کے درمیان کشمیر کیوں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ بھارت پاکستان کی آزادی کو تسلیم نہیں کرتا، بھارت چاہتا ہے کہ پاکستان کو ترقی نہ کرنے دی جائے، اور اس کا ایک جو سبب ہے وہ کشمیر بھی بن سکتا ہے، کیونکہ کشمیر سے جو پانی آتا ہے، دریا جو پاکستان آتے ہیں وہ سارے کے سارے بھارت کے علاقے سے آتے ہیں یا پھر کشمیر سے آتے ہیں، تو کشمیر پر قبضے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اوپر قبضہ کر لیا گیا، پاکستان کے پانی پر قبضہ کر لیا گیا، اور پھر پاکستان کی جو زراعت ہے، جو 70% پاکستان کی اکانومی ہے زراعت پر ہے، اسے کمزور کر دیا گیا۔ تو بہرحال یہ صورتحال ہے بھارت کی۔ پھر ہم آگے چل کے آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ابھی پاک بھارت جنگ ہو رہی ہے، ختم ہو گئی ہے، کب ہو رہی ہے، اور کون اس کے پیچھے ہے، کون کون سی طاقتیں ہیں، وہ ساری کی ساری چیزیں ہم آپ کو اپنے اس پروگرام میں بتائیں گے۔ آپ بھی اگر ہمارے ساتھ پروگرام میں شرکت کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا اس وقت فیس بک پر 24 اردو کے پیج پر لائیو پروگرام بھی چل رہا ہے، اپنے کامنٹ کے ذریعے سے آپ اپنی جو رائے ہے وہ بھی شامل کر سکتے ہیں۔ بہرحال آگے بڑھیں گے تو بات کر لیں گے کہ آزادی سے قبل کشمیر کی حیثیت کیا تھی، پھر پاکستان کی آزادی میں کشمیریوں نے کیا جدوجہد کی، کیا قربانیاں دیں، اور پھر اقوام متحدہ نے کتنی قراردادیں پاس کی، اور پھر بھارتی مظالم کی رویداد کیا ہے کشمیر کے اندر، اسی والے سے بات کر لیتے ہیں۔ شائستہ صفی صاحبہ ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، یوتھ فورم کشمیر کی رہنما ہیں، اور کشمیر کے حوالے سے بالخصوص خواتین کے حوالے سے اپنی ذمہ داریاں جو ہے سر انجام دیتی ہیں۔ شائستہ صفی صاحبہ، بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں۔ یہ فرمائیے گا کہ آج ہم کشمیر پر بات کر رہے ہیں اور آج کا ہمارا پروگرام کشمیر کے لیے خاص ہے، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کشمیر نے پاکستان کی آزادی کے لیے کشمیری عوام نے کیا جدوجہد کی، اور پھر ساتھ ساتھ وہاں پر بھارت نے قبضہ کیوں کیا، اور بھارتی مظالم کی رویداد کیا ہے؟ آپ کا بہت شکریہ۔ دیکھیں، یہ مقبوضہ کشمیر کی جو تاریخ ہے کافی پرانی ہے، اگر ہم دیکھیں تو اس کے اوپر کافی بیرونی جتاتے ہیں، انہوں نے قبضہ آور رہے، حملہ آور رہے۔ اگر ہم ریسنٹ ہسٹری کی طرف جائیں تو ہم نے دیکھا کہ ڈوگرا جو مہاراجا ہیں انہوں نے بھی اس کے اوپر قبضہ کیا۔ 1931 میں ہم دیکھیں تو جب مسلمان وہاں پر اٹھے اور جب وہاں پر قرآن کی بہبودی کی گئی تھی وہاں پر، تو عبدالقادر نام کا جو شخص ہے وہ اٹھا اور اس نے کہا کہ ہم اس ڈوگرا مہاراج کو، اس سامراج کو ہم نہیں مانتے۔ اور یہ تاریخ کا ایک بہت اہم ایک حصہ بن گیا کہ ایک اذان کو مکمل کرنے کے لیے 22 نوجوانوں نے جو ہے جان قربان کی، صرف ایک اذان کو مکمل کرنے کے لیے۔ یہ تاریخ کا حصہ بھی رہا ہے کہ کشمیریوں نے پاکستان بننے سے پہلے 19 جولائی کو یہ کہہ دیا کہ ہم پاکستان بننے سے پہلے ہی کہ ہم پاکستانی ہیں، اور جب پاکستان پھر بنا اور اس وقت ہم سب کے سامنے موجود ہے کہ اس وقت جو ایک رول بنا تھا کہ جو مسلم اکثریت کے علاقے ہیں وہ پاکستان کا حصہ بنیں گے، اور جو انڈین یا ہندو اکثریت کے علاقے ہیں وہ ہندوستان کا حصہ بنیں گے۔ لیکن ایک وہی کانسپریسی کی کس طرح کشمیر کو پہلے انہوں نے اس کا فیصلہ جو ہے وہ مؤخر کیا، اس کے بعد ایک ملی بغیر یا کچھ اس طرح کا انہوں نے کر کے ایک جھوٹا انسٹرومنٹ آف ایکسیشن جو ہے وہ سامنے لایا، اور آج اگر اس انسٹرومنٹ آف ایکسیشن کی بات کی تو بھارت یہ کہتا ہے کہ وہ ڈاکومنٹ اب موجود نہیں ہے۔ اور یہ بھی ایک حقیقت پہ مبنی بات ہے کہ اقوام متحدہ میں جو بھارت اس مسئلے کو لے کر گیا وہ بھارت تھا، کہ جو اقوام متحدہ میں کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ اقوام متحدہ میں لے کر گیا۔ اگر ہم اسی طرح بات کریں، جیسے آپ نے کہا کہ تحریک آزادی پاکستان میں تو بڑھ چڑھ کر لوگوں نے حصہ لیا، اور ان کی ایک امید تھی ان کے جو انہوں نے ماضی میں ان کے ساتھ غلط سلوک ہوا وہ ایک پاکستان، ایک الگ ملک، مسلم ملک بننے کی صورت میں پھر کشمیر ان کے خواب پورے ہوں گے۔ لیکن پھر ایک بار ان کی امیدوں سے اوپر پانی پھیرا گیا کہ جب بھارت نے اپنی افواج جو ہیں وہ
27 اکتوبر 1947 کو کشمیر میں داخل کی اور تب سے لے کر آج تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت لینگ ٹیکٹکس استعمال کر رہا ہے کہ ان سیکیورٹی فورسز کا نام ان کو دیا جاتا ہے جو کہ قابل افواج ہیں. وہاں پر ان کا کام مقبوضہ کشمیر میں لوگوں کا قتل عام کرنا ہے, وار کرائمز کرنا ہے, وہاں پر خواتین کے ساتھ ان کی بے حرمتی کرنا ہے, بچوں کو نابینا کرنا ہے. تو بھارت نے ایک پورے پلان کے تحت 1947 سے آج تک جو وہاں پر اپنی افواج رکھی ہیں 7.5 لاکھ افواج تھی, لیکن پلوامہ انسیڈنٹ کے بعد انہوں نے اس کے اندر مزید اضافہ کر دیا آکوپیشنل فورسز کے اندر, اور جو ان کی کاروائیاں وہاں پر اس میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور ہمارے سامنے ہمارا میڈیا ہمیں دکھا رہا ہے, انٹرنیشنل میڈیا اس کے اوپر بات کر رہا ہے کہ کس طرح وہاں پر روز بروز جو مظالم ہیں وہ پتے جا رہے ہیں. تو آپ کی طرف سے, جیسے کہ آپ خود بھی یوتھ فورم کشمیر کا حصہ ہیں اور باقی بھی تنظیمیں کام کر رہی ہیں کشمیر کے حوالے سے, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کشمیری عوام جو آزادی کی تحریک لڑ رہے ہیں, آپ جیسے لوگ جو کام کر رہے ہیں, ان کی تحریک کا کوئی نتیجہ بھی نکل رہا ہے؟ دیکھیے, کشمیر میں جو ہمارے بہن بھائی موجود ہیں جو اپنے خون سے اس تحریک میں حصہ ڈالے ہوئے ہیں, ان کی تو قربانیوں پہ کوئی شک نہیں ہے, اپنے خون سے اس تحریک کو زندہ رکھے ہوئے. آج بھی اگر اتنے سالوں کے باوجود لوگ جانتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر ایک علاقہ ہے کہ جو ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے, وہاں پہ مظالم ہو رہے ہیں, تو وہاں کے لوگوں کی قربانی کی وجہ سے بھارت جتنا چاہے ظلم کرتا ہے, بھارت چاہے جتنا اس آکوپائی ٹیریٹری کو دبانے کی کوشش کرتا ہے, بھارت چاہے جتنا اپنے میڈیا کے تھرو, اپنے میڈیا کے نیریٹو اور ٹوسٹ اسپنس کے تھرو دنیا کو چکر دینے کی کوشش کرتا ہے کہ ان کا انٹرنل مسئلہ ہے, لیکن دنیا جانتی ہے اور بھارت اپنے ہی رویوں سے, مختلف رویوں سے دنیا کے سامنے یہ چیز ظاہر کر دیتا ہے کہ ان کا انٹرنل مسئلہ نہیں ہے, ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. جہاں تک جو لوگ ڈائسپورا میں رہ رہے ہیں, ہم جیسے لوگ جو مقبوضہ کشمیر سے تعلق رکھنے والے ہیں لیکن ایکزائل میں رہ رہے ہیں, ہم صرف اس حد تک کر سکتے ہیں کہ ہم ان کی آواز بنے, ہم ان کے جو وہاں پر مظالم ہو رہے ہیں وہاں پوری دنیا کے سامنے پریزنٹ کر سکے. ہم اپنی طرف سے کوشش کرتے ہیں, لیکن جو بھی ہم نے ریسنٹلی ابھی واقعات حالات دیکھے مقبوضہ کشمیر کے, اب وہاں کا نوجوان جو ہے وہ خود بھی ایک ہاتھ میں ان کے پتھر ہوتا ہے لیکن ایک ہاتھ میں ان کے قلم ہے, وہ لکھتے ہیں, وہ بولتے ہیں, وہ اپنی آواز خود بھی بن رہے ہیں, وہ دنیا کے سامنے جو ہیں وہ مختلف تصاویر لا رہے ہیں سامنے, وہ دنیا کے سامنے اپنی مختلف تحریر لا رہے ہیں, وہ اپنی آواز بن رہے ہیں, اور پھر اسی آواز کی ہم گونج بنتے ہیں یہاں پر, ہم پوری دنیا کو دکھاتے ہیں یو این کے اندر جو اجلاس ہوں ان کے اندر, یہاں کی میڈیا کے تھرو یا انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر یا انٹرنیشنل پلیٹ فارمس کے اوپر, جہاں جہاں ہیومن رائٹس کی بات ہوتی ہے, جہاں جہاں کانفلکٹس کی بات ہوتی ہے, وہاں پر ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کی آواز بنے, وہاں کے لوگوں کی کہانی جو ہے, وہاں کے لوگوں کے کردار میں, وہاں کے لوگوں کے جو روز مرہ زندگی آکوپیشن میں کس طرح گزرتے, یہ حالات یہ بات ہم پوری دنیا کو. چلیں شائستہ صاحبہ, آپ کا بہت بہت شکریہ. بالکل آپ نے درست فرمایا کہ آپ گونج بنتی ہیں, آواز بنتی ہیں, آپ کی تحریک چل رہی ہے. بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا, آپ کشمیری عوام کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. ناظرین کرام, چونکہ آج کا یہ پروگرام کشمیری عوام کے نام ہے اور پاک بھارت تنازع کے حوالے سے, کشیدگی کے حوالے سے بھی ہم بات کر رہے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان وجہ تنازع جو ہے وہ بنیادی طور پر کشمیر ہے, تو کشمیر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو آج ہم نے اپنے پروگرام میں مدعو کیا ہوا ہے, اور آج جو ہمارے ساتھ لوگ ہیں وہ کشمیر کے حوالے سے جدوجہد کر رہے ہیں, اور ہم یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آج تک 70 سالوں میں کشمیر کے ساتھ ہے کیا کچھ ہوا ہے, کشمیر کی جدوجہد آزادی کی جو تحریک تھی یا کشمیر کی آزادی کے لیے جو کام کیے جا رہے تھے, کیا وہ کام اس قابل ہیں کہ ان کے ذریعے سے کشمیر کو آزاد کروایا جا سکے. پھر سنجیدہ سوال یہ بھی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کشمیر کی آزادی چاہتا ہے, کیا پاکستان نے کشمیر کے لیے واقعی کوئی ایسی گراں قدر خدمات سر انجام دی ہیں کہ جس کے ذریعے سے کشمیر آزاد ہو سکتا ہے. پھر جیسا کہ ہمیں معلوم ہوا کہ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے سے کشمیر کے مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے, لیکن بھارت جو ہے کشمیر کے ذریعے سے پاکستان پر جنگ مسلط کرنا چاہتا ہے, کشمیر کے ذریعے سے پاکستان کو کمزور کرنا چاہتا ہے, کشمیر ہی کے ذریعے سے پاکستان کو بھارت دھمکیاں دیتا ہے, کشمیر ہی کے ذریعے سے چاہتا ہے بھارت کے 2019 میں یا بھارت اور پاکستان کے درمیان ایٹمی جنگ بھی ہو جائے, اور پھر عالمی دنیا جو ہے عالمی طاقتیں جو ہیں وہ بھی یہ چاہتی ہیں کہ کشمیر ہی کے ذریعے سے یہ دونوں ممالک آپس میں لڑ پڑیں. اور پھر بدقسمتی یہ ہے کہ ایل او سی پر جب ہم دیکھتے ہیں تو ایل او سی کے دونوں اطراف جو ہے وہ کشمیری ہیں, اور بسنے والے زیادہ تر جو ہیں وہ مسلمان
مسلمان ہیں، جب وہاں پر کشیدگی ہوتی ہے بھارت کی کوشش ہوتی ہے کہ اس طرف سے بھی پاکستان کی طرف سے بھی مسلمان مارے جائیں، اور بھارت کی طرف جو بسنے والے کشمیری ہیں وہ بھی ظاہر سی بات ہے مسلمان ہیں، ان میں اکثریت تو وہ بھی مسلمان ہیں، ان کو بھی مارا جائے، تو ڈبل گیم جسے کہتے ہیں کہ وہ چل رہی ہے۔ پھر ساتھ ساتھ کشمیر کے اندر آرٹیکل 35A جو کشمیر کی مخصوص حیثیت کو واضح کرتا ہے بھارت کے اندر، بھارت نے اس آرٹیکل کو ختم کرنے کے لیے مودی سرکار نے درخواست بھی دے رکھی ہے، سپریم کورٹ میں کیس بھی چل رہا ہے، اور دوسری طرف سے کشمیری عوام جو ہے وہ سراپا احتجاج ہے، جو آرٹیکل 35A ہے اس کے مطابق ہندو جو ہے وہ کشمیر کے اندر رہ سکتے ہیں، ہندوؤں کو بسانے کا منصوبہ ہے، ہندوؤں کی آبادی بسائی جا رہی ہے، اور ہندوؤں کو لا کر کشمیر کے اندر کشمیری زمین پر قبضہ کروایا جا رہا ہے، جس طرح سے فلسطین کے اندر اسرائیل جو ہے وہ یہودی آبادکاری کرتا ہے، اسی طرح سے انڈیا جو ہے ہندوستان جو ہے وہ کشمیر کے اندر آرٹیکل 35A کو معطل کر کے وہاں پر ہندوؤں کو بسانا چاہتا ہے تاکہ وہاں سے جو کشمیری عوام ہے ان کو ختم کیا جائے اور مکمل طور پر قبضہ کر لیا جائے کشمیر کی زمین پر۔ تو یہ صورتحال چل رہی ہے کشمیر کے اندر۔ تو اس کے مقابلے میں پاکستان کے اندر کشمیر کمیٹی بنائی گئی، اس کے مقابلے میں پاکستان کے اندر بہت بڑے اجلاس ہوتے ہیں، بہت بڑی کانفرنسیں ہوتی ہیں، بڑی بڑی سیاسی جماعتیں اس میں شریک ہوتی ہیں، پاکستان سے اور دنیا بھر سے اس حوالے سے تنظیمیں بھی کام کرتی ہیں، پاکستان سے لوگ بھی جاتے ہیں، ڈیلیگیشن یو این جاتا ہے، جنیوا جاتا ہے، سوئٹزرلینڈ جاتا ہے، مختلف ملکوں میں جاتا ہے، پارلیمانی رہنما جاتے ہیں کشمیر کے اندر۔ کشمیر کمیٹی کے اندر اگر اس کا جائزہ لے لیا جائے تو 21 کے قریب جو ہیں وہ سیاستدان یہ مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھتے ہیں وہ کشمیر کمیٹی کا حصہ ہیں، کشمیر کے حوالے سے بجٹ مختص کیا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ کشمیر کی آزادی کے لیے، کشمیر کی جدوجہد کے لیے کچھ بھی نہیں ہو رہا، اور کشمیر کے حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کشمیری عوام آج بھی پاکستان کی طرف نظریں اٹھاتے ہیں، پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں۔ پھر اگر بات کر لی جائے کشمیر کے اندر کی تحریکوں کی بات کر لی جائے تو کشمیر کے اندر مختلف سیاسی جماعتیں ہیں اور مختلف تحریکیں جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں، لیکن ان میں اختلافات نہیں ہیں، وہ آپس میں متحد ہیں، حریت لیڈر جو ہیں مختلف ہیں، سید علی گیلانی ہیں، میر وائز عمر فاروق ہیں اور غلام یاسین ہیں اور بھی کئی لوگ ہیں، پھر جماعت اسلامی جو ہے بالخصوص وہ بھی کشمیر کے اندر کام کر رہی ہے، لیکن ابھی جو تازہ خبریں ہیں اس کے مطابق تمام کی تمام جو جماعتیں ہیں کشمیر کے اندر کام کر رہے ہیں ان کے خلاف کاروائی کی جا رہی ہے، جماعت اسلامی کو بالخصوص تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں پاکستان سے، جماعت اسلامی کے امیر جناب سراج الحق صاحب اس وقت لائن پر موجود ہیں۔ سراج الحق صاحب بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں، یہ فرمائیے کہ آج ہم کشمیر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر پچھلے 70 سالوں سے حل کیوں نہیں ہوا، کوتاہی کہاں پر ہوئی ہے، کشمیر کمیٹی ذمہ دار ہے، پاکستان ذمہ دار ہے یا ہندو ذمہ دار ہیں؟ پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جماعت اسلامی جو کشمیر سے تعلق رکھتی ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، تو آپ کی جماعت اسلامی اس حوالے سے کیا کام کر رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میری جماعت اسلامی بالکل فعال ہے، بیدار ہے، اور میری جماعت اسلامی اس وقت بھی آج بھی آپ سوال کر رہے ہیں تو میں جنگ بندی لائن سے واپس آ رہا ہوں، آج سارا دن ہم نے جنگ بندی لائن پہ گزارا، ایل او سی پہ گزارا، وہاں کے متاثرین سے ملے، وہاں کے مہاجرین سے ملے، اور بنیادی بات یہ ہے کہ مسئلہ اس لیے حل نہیں ہو رہا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو بنیادی تنازع ہے وہ ہے بھی کشمیر کا، اس کے علاوہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور افسوس یہ ہے کہ ایک نہیں 23 قرارداد اقوام متحدہ نے پاس کیے ہیں لیکن اس پر اقوام متحدہ نے اسی طرح عمل نہیں کروایا جس طرح کاروائی اقوام متحدہ نے مشرق تیمور کے حوالے سے کی یا سوڈان میں جنوبی سوڈان کے حوالے سے کی یا مشرق پاکستان جب بنگلہ دیش بن رہا تھا تو اس کے حوالے سے کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یو این او کا جو نظام ہے وہ مسلمانوں کے لیے کچھ ہے اور دوسرے لوگوں کے لیے کچھ ہے۔ پاکستان کی جو حکومتیں ہیں انہوں نے بھی سنجیدگی سے اس مسئلے کو نہیں لیا ہے، ترجیح اول میں شامل نہیں کیا ہے، اور غیر سنجیدگی کا آپ اس سے اندازہ کریں کہ اس نئی حکومت کی بھی 6 مہینے گزر گئے لیکن 4 دن پہلے تک کوئی کشمیر کمیٹی نہیں تھی، نہ ان کا کوئی سربراہ مقرر ہوا تھا، باقی 36 کمیٹیوں کے سربراہان بن گئے تھے، اگر کوئی کمیٹی سربراہ سے کے بغیر تھا تو وہ کشمیر کمیٹی تھی، اس لیے کہ کسی بھی حکومت نے اس کو اپنا ایک ترجیح اول کے طور پر نہیں لیا ہے۔
بلکہ پاکستان کی ہر حکومت نے کوشش کی ہے کہ ہندوستان کے ساتھ یاری ہو جائے، تجارت ہو جائے، فنکاروں کا، اداکاروں کا، کلچر اور ثقافت کا رابطہ ہو جائے، اور پاکستان کے جو 71 سال ہمارے ضائع ہو گئے اسی کے نظر ہو گئے. حال یہ ہے کہ انڈیا نے 1948 میں بھی ہم پر حملہ کیا تھا، 1965 میں بھی ہم پر حملہ کیا تھا، مشرق پاکستان کی جدائی میں بھی انڈیا کا ہاتھ ہے، کارگل کے دوران بھی ہم پر حملہ کیا تھا. تو ایک دن کے لیے بھی انڈیا نے پاکستان کو معاف نہیں کیا ہے، نہ ہمارے نظریاتی وجود نہ جغرافیائی وجود کو تسلیم کیا ہے. لیکن ہمارے حکمران ہمیشہ ہماری قوم کو یہی سمجھاتے رہے کہ ہم ایک چھوٹا ملک ہے، وہ بہت بڑی حکومت ہے، بڑی ریاست ہے. لیکن اب ایک بار پھر پلوامہ کے واقعے کے بعد انڈیا نے ہم پر حملہ کیا ہے، اور انڈیا نے پاکستان کو کمزور کرنے کی کوشش کی ہے، ایک معاشی لحاظ سے بھی اور ساری دنیا میں لابنگ کے لحاظ سے بھی، افغانستان میں بھی، ہر جگہ جہاں بھی ان کا بس چلا ہے انہوں نے دنیا کو، لابی کو، میڈیا کو، معیشت کو، اور آخر یہ کہ اپنی ایئر فورس کو ہمارے خلاف استعمال کیا ہے. یہ مسئلہ تب حل ہوگا کہ یو این او، یورپی یونین کے ممالک، او آئی سی، وہ آگے بڑھ کر تنازع کشمیر کو حل کر لے. اور میں آپ کو بتا دوں یہ اتنا خطرناک تنازع ہے کہ کشمیر کے چاروں طرف 4 نیوکلیئر پاور موجود ہے. روس بھی ایک ایٹمی پاور ہے، چائنا بھی، پاکستان بھی اور انڈیا بھی. بالکل، اگر کسی نے کبھی جذبات کا اظہار کیا اور کوئی دنگل فساد برپا ہوا تو اس پورے خطے کے لیے نہیں، پوری دنیا کی تباہی کے لیے یہاں پر سامان موجود ہے. اس لیے پاکستان کی حکومت جو اس وقت پوری قوم، فوج اور عوام، حکومت ایک پیج پر ہے اور کوئی اختلاف نہیں ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستانی عملے نے پوری قوم کو ایک کر لیا ہے. اب اس یکجہتی کو آگے لے جانے، اس کو برقرار رکھنا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. ہم نے سینٹ میں بھی مطالبہ کیا ہے کہ ہمیں انڈیا کے ساتھ باقی چیزوں پر مذاکرات نہیں کرنا چاہیے، بس ایک ہی مسئلہ ہے کہ وہ کب کشمیر سے نکلیں گے. اس لیے کہ جس طرح افغانستان میں نیٹو افواج کو شکست کا سامنا ہوا، اسی طرح اگر یہ خود نہیں نکلتا ہے تو معاشی بربادی بھی ہوگی اور ان کا حشر بھی روس اور امریکہ کی طرح ہوگا، جس طرح افغانستان میں ان دونوں بڑی سپر طاقت کو آپ نے بالکل درست نشاندہی کی کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں مسئلہ کشمیر حل ہونا چاہیے. لیکن سر ہم یہ پچھلے 70 سالوں سے یہی باتیں سنتے آ رہے ہیں، عملاً تو ہندوستان مان نہیں رہا، تو اس میں پاکستان کی کمزوری ہے یا پھر پاکستان کو عملاً کشمیر میں داخل ہو جانا چاہیے؟ اگر میں پاکستان اس وقت بھی یہی چاہتا ہے کہ بس جسٹ ٹو کل دی ٹائم، کسی طریقے سے وقت گزر جائے اور کسی طریقے سے ہم محفوظ رہیں. لیکن ہمارا یہ خیال ہے کہ چلے پائلٹ کے واپسی چند دنوں کے لیے امن ہو بھی، لیکن 4 دن بعد اگر دوبارہ پلوامہ کی طرح کوئی واقعہ ہو جائے کشمیر میں، اس لیے کہ قوم کی عزت لٹ رہی ہے، ان کے عصمت تری ہو رہی ہے، ایک قوم کی مساجد محفوظ نہیں ہے، ان کا دین محفوظ نہیں ہے، ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کی دوپٹے محفوظ نہیں ہے، اسکول کے بچوں کو بھی پیلٹ گنز کے ذریعے اندھا کیا گیا، اور پیچ ڈی ڈاکٹر، ڈاکٹر منان جیسا آدمی جو پوری دنیا میں ایک بہت بڑی شخصیت تھی، اس طرح پروفیسر ڈاکٹر سبزار احمد صوفی جیسا آدمی، اور اس طرح ڈاکٹر بٹ پیچ ڈی سوشیالوجسٹ ہے، ساری دنیا میں مشہور شخصیت ہے، نہ اسکول کے بچوں کو معاف کیا، نہ ایسے پیچ ڈی ڈاکٹر کو معاف کیا. تو آئندہ کی قیادت کو بھی ختم کر رہے اور موجودہ انٹیلیجنشیا کو بھی انہوں نے، اور 4 دن قبل انہوں نے جماعت اسلامی مقبوضہ کشمیر پر پابندی لگا دی ہے، ہمارے دفاتر بند کیے ہیں، اور اس سے آگے بڑھ کر ان تمام تعلیمی اداروں کو بھی بند کیا ہے جس میں لاکھوں کشمیری بچوں کو جماعت اسلامی ایجوکیٹ کر رہی ہے. ہندوستان کا منطق یہی ہے کہ انہیں تعلیمی اداروں میں مجاہد اور انہیں تعلیمی اداروں میں آزادی پسند نوجوان تیار ہوتے ہیں، برہان وانی ہو یا یہ دوسرے نوجوان ہو، انہیں اداروں سے پلے اور بڑے ہیں. اس لیے انہوں نے آج جماعت اسلامی پر بھی پابندی لگا دی. آج آزاد کشمیر کی اسمبلی نے مقبوضہ کشمیر کے جماعت اسلامی کے حق میں قرارداد پاس کیا ہے. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے وزارت خارجہ
خوف کی وجہ سے ایک لفظ اب تک نہیں بولے ہیں. بالکل. چلیں بہت بہت شکریہ سراج الحق صاحب، آپ نے وقت دیا ہمیں. جماعت اسلامی پر پابندی لگائی گئی ہے، مقبوضہ کشمیر کی جماعت اسلامی ہے، وہ تحریک ہے، وہ وہاں پر کام کر رہی ہے، لیکن اس کے باوجود کشمیری عوام جو ہیں آج بھی سراپا احتجاج ہے. ہم آپ کو بتائیں گے کہ مسئلہ کشمیر کیسے حل ہو سکتا ہے، اور کشمیر کمیٹی جو ہے اس کے خلاف اب کس طرح سے کوشش کی جا سکتی ہے، اور کشمیر کا جو مسئلہ ہے یہ بنیادی طور پر جس طرح سے میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ کشمیر کی وجہ سے پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ہے ایٹمی جنگ کا خدشہ بھی ہے، اور پھر ساتھ ساتھ جس طرح سے سراج الحق صاحب نے ذکر کیا کہ چار بڑی ایٹمی طاقتیں جو ہیں وہ کشمیر کی وجہ سے باعث خوف میں مبتلا ہیں، اور کبھی اگر خدا نہ خواستہ کشمیر کی وجہ سے کچھ نہ کچھ ہو گیا تو پھر بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. مزید بات کر لیتے ہیں، ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں، کشمیر کے حوالے سے بہت زیادہ کام کرتے رہتے ہیں جناب عبدالرشید ترابی صاحب اس وقت لائن پر موجود ہیں. عبدالرشید ترابی صاحب بہت بہت شکریہ، ہم آپ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. یہ فرمائیے کہ مسئلہ کشمیر پچھلے 70 سالوں سے حل نہیں ہو رہا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر اقوام متحدہ ذمہ دار ہے، او آئی سی ذمہ دار ہے، 1.5 ارب مسلمان ذمہ دار ہیں، یا پھر پاکستان کی 22 کروڑ عوام ذمہ دار ہے، یا چند حکمران جو بار بار آتے رہتے ہیں وہ ذمہ دار ہیں، یا پھر کشمیری عوام اس کے ذمہ دار ہے؟ جی، اس میں بنیادی ذمہ دار تو ہندوستان ہے، اس کی ہیڈ سر بھی ہے، اس نے جو وعدے کیے کشمیریوں سے اقوام متحدہ کی قراردادوں کو اس نے قبول کیا، بلکہ اسی کی تحریک پر وہ قراردادیں پاس بھی ہوئی، لیکن اس کے بعد مسلسل اس کی ہیڈ گرمی ہے، اور ایک فوجی قبضہ ہے اس کا جسے چھڑانے کے لیے کشمیری پچھلے 70 سال سے مسلسل تحریک چلا رہے ہیں، اور پاکستان بھی ایک پشتی بانی کر رہا ہے مسلسل، اور اس میں بین الاقوامی برادری اقوام متحدہ کا جو ایک متاثرانہ کردار ہے، یعنی جب اس کو جنوبی سوڈان کو الگ کرنا ہوتا ہے عیسائیوں کی تحریک پر، اور اس ٹیموٹ کو الگ کرنا ہوتا ہے انڈونیشیا سے جہاں پر عیسائیوں کی اقلیت ہے، تو وہاں اقوام متحدہ فی الفور متحرک ہو جاتی ہے، یا افغانستان اور عراق کو اس کی اینٹ سے اینٹ بجانا ہوتی ہے تو وہاں پر یہ اقوام متحدہ متحرک ہو جاتی ہے، لیکن فلسطین کا مسئلہ ہے، کشمیر کا مسئلہ ہے، اس میں اس کی قراردادیں تو ہیں لیکن ان قراردادوں کے نفاذ کے حوالے سے اس کا وہ سفارتی فوجی اثر رسوخ اور اختیارات جو دوسری جگہوں پہ، تو اس کا وہ استعمال نہیں کرتا، اور یہ سب سے بڑی وجہ ہے. اور حل کیا ہے آپ کے نظر، حل کیا ہے عبدالرشید ترابی صاحب، حل کیا ہے اس کا، کیسے حل ہو سکتا ہے؟ پاکستان اس کا حل یہی ہے، جوہد مسلسل ہے، اور پاکستان کی طرف سے بھرپور پشتیبانی ہے، کشمیری اپنی ذمہ داریوں کو ادا کر رہے ہیں، اور بدقسمتی ہے کہ اگر 1948 میں جو جہاد کشمیریوں نے شروع کیا تھا اسے اقوام متحدہ کی قراردادوں میں لپیٹ کے رکھ دیا گیا، اگر اس وقت کشمیریوں سے سیز فائر نہ کرایا جاتا اسی وقت وہ حل کر لیتے، لیکن اب بدقسمتی ہے تمہارا کشمیری جدوجہد، تو اب جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ امت مسلمہ کی بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کی بھرپور سپورٹ کرے اور کشمیریوں کو سیاسی اور سفارتی اور عسکری بھرپور مدد فراہم کریں، اور اگر ہمارے مسلمان ملک جو ہے جن کی ہندوستان کے ساتھ اربوں ڈالر کی تجارت ہے، اگر یہ ہندوستان کو صرف دھمکی بھی دے دیں کہ بھائی مسئلہ کشمیر پر پیشرفت کرو اور یہ ظلم و ستم بند کرو، ورنہ ہم تجارتی اور سفارتی مقابلہ کر سکتے ہیں، تو بھی یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. تو بھارت کشمیری تو اپنا فرض ادا کر رہے ہیں، چلیں کشمیری اپنا فرض ادا کر رہے ہیں. عبدالرشید ترابی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہمیں. یہ تھے ہمارے ساتھ عبدالرشید ترابی صاحب. ناظرین کرام آگے بھی بڑھیں گے، مزید بھی پروگرام میں مہمان ہیں ہمارے ساتھ، ان کو بھی شامل کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک مختصر سی بریک لیتے ہیں، بریک میں واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا.
جی ہاں ناظرین کرام، ہم بات کر رہے ہیں پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی کی، جو مین وجہ ہے، اصل وجہ ہے، وہ مسئلہ کشمیر ہے۔ مسئلہ کشمیر کیسے حل ہو سکتا ہے اور کشمیر کے حوالے سے کیا جدوجہد کی جا رہی ہے، اور اقوام متحدہ اور عالمی طاقتیں کشمیر کے حوالے سے کیا رائے رکھتی ہیں، اور کشمیری عوام اور کشمیر کے لیے کام کرنے والی تنظیمیں، جماعتیں مختلف ملکوں میں کس طرح سے اپنی ذمہ داریاں سر انجام دے رہی ہیں، آج کے پروگرام میں ہم وہ باتیں کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کیا کردار ادا کر رہا ہے، اور پاکستان کس طرح سے بھارت کے ساتھ امن کا سلوک کر رہا ہے، اور پاکستان کی باوجود پاکستان کی طرف سے امن کی کوشش کی جانے کے، لیکن اس کے باوجود بھارت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے، بھارت پاکستان کو دھمکیاں دے رہا ہے۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ مہمان بھی موجود ہیں، ابھی بھی ہم لائن پر لینے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے ساتھ جنیوا سے سوئٹزرلینڈ میں اس وقت پاکستان کا ڈیلیگیشن موجود ہے، وہاں پر ہمارے کچھ دوست موجود ہیں مہمان جو ہمارے ساتھ لائن پر آئیں گے، ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ کشمیر کے مسئلے کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے اور پاکستان اس کے لیے کیا کردار ادا کر رہا ہے۔ پھر دوسری طرف سے ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کون کروانا چاہتا ہے، اور پھر ایسی کیا وجہ ہے کہ پاکستان تو امن کا پیغام دیتا ہے لیکن پاکستان کے دشمن جو ہیں وہ مختلف طرح سے اتحاد کر کے پاکستان کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، وہ کون ایسے لوگ ہیں؟ مزید بات کر لیتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں جناب سردار امجد صاحب۔ سردار صاحب بہت بہت شکریہ وقت آپ نے ہمیں، آپ جنیوا کے اندر موجود ہیں اور وہاں پر ڈیلیگیشن کے اندر بھی شامل ہیں، تو آپ یہ فرمائیے کہ کشمیر کے حوالے سے اب تک کے کیا کوششیں ہوئی ہیں اور اقوام متحدہ کس حد تک سنجیدہ ہے کشمیر کے مسئلے کو حل کروانے کے لیے؟ پہلے بتاتا ہوں، میں الطاف حسین وانی بول رہا ہوں۔ جی سدا صاحب، آپ آواز سن پا رہے ہیں، کشمیر کے حوالے سے آج ہم بات کر رہے ہیں، یہ فرمائیے کہ اقوام متحدہ مسئلہ کشمیر کے حل کروانے کے لیے کس حد تک سنجیدہ ہے؟ سردار امجد صاحب سے رابطے کی کوشش کریں گے، ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ مسئلہ کشمیر کا حل کیسے ہو سکتا ہے، اور کیا واقعی بھارت پاکستان سے ایٹمی جنگ چاہتا ہے، اور خدا نخواستہ اگر یہ معاملہ ہو جاتا ہے تو پھر نہ کشمیر رہے گا، نہ پاکستان، نہ پھر ہندوستان، نقصان جو ہے دونوں طرف عوام کا ہوگا۔ اقوام متحدہ جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کس حد تک سنجیدہ ہے؟ یورپ، برطانیہ اور باقی جو بڑے بڑے ممالک ہیں، یورپ، امریکہ اور باقی جو دنیا کی بڑی طاقتیں ہیں، وہ کیا پاکستان کا ساتھ دے رہی ہیں، کشمیری عوام کا ساتھ دے رہی ہیں؟ اور پھر پاکستان کی طرف سے جو کشمیر کمیٹی بنائی گئی ہے، کیا کشمیر کمیٹی بھی اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہی ہے یا نہیں کر رہی، یہ ہم جاننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم مہمانوں سے رابطہ بھی کریں گے اور ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا وجہ ہے کہ مسئلہ کشمیر اب تک حل نہیں ہوا اقوام متحدہ کے اندر، باوجود اس کے قراردادیں بھی پیش ہوتی ہیں اور ہر سال جو ہے وہاں پر کانفرنسیں بھی ہوتی ہیں اور لوگ بھی جاتے ہیں دونوں ممالک سے، عوام بھی وہاں پر جو نمائندے ہیں مختلف وہ موجود ہوتے ہیں۔ سردار امجد صاحب بہت بہت شکریہ وقت دیا آپ نے ہمیں، یہ فرمائیے کہ آج ہم بات کر رہے ہیں مسئلہ کشمیر کے حوالے سے، تو یہ فرمائیے کہ اقوام متحدہ کیا مسئلہ کشمیر حل کروانا چاہتا ہے، اور پاکستان کی طرف سے مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے اب تک کیا کاوشیں کی جا رہی ہیں؟ سردار امجد صاحب سے رابطہ نہیں ہو رہا، غالباً آگے ہم بڑھیں گے تو اگلے مہمان سے رابطہ کی کوشش کریں گے کہ پاکستان جو ہے مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کس حد تک سنجیدہ ہے، اور پاکستان کی طرف سے کیا کوششیں کی جا رہی ہیں اقوام متحدہ کے اندر سالانہ جو ہے دونوں اطراف سے، مقبوضہ کشمیر سے اور پاکستان کے آزاد کشمیر سے، اور پاکستان کی طرف سے مختلف لوگ جاتے ہیں اقوام متحدہ کے تحت، وہاں پر کانفرنسیں ہوتی ہیں، اجلاس ہوتے ہیں، میٹنگز ہوتی ہیں، وہاں پر مسئلہ کشمیر کو زیر بحث لایا جاتا ہے اور کشمیر کے حوالے سے غور و فکر کیا جاتا ہے کہ مسئلہ کشمیر کیسے حل ہو ایک ایسے وقت میں جب پاکستان اور بھارت کے درمیان تناؤ برقرار ہے، کشیدگی ہے، اور پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ہے امن کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں، عالمی دنیا بھی اس حوالے سے کوششیں کر رہی ہے، تو کیا وجہ ہے کہ پاکستان اس کے باوجود اپنے طور پر کوششیں کر رہا ہے لیکن بھارت جو ہے پھر بھی پاکستان کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے؟ کیا واقعی بھارت کشمیر کے نام پر پاکستان کے خلاف دراندازی کرنا چاہتا ہے؟ کیا کشمیر کے ذریعے سے پاکستان کے خلاف بھارت ایسی کوئی سازش کر رہا ہے، ایسا کوئی ایٹمی پلان بنا رہا ہے کہ پاکستان پر حملہ کر دیا جائے، اور پھر بدلے میں بھارت کے ساتھ کیا ہوگا؟ یہ وہ حقائق ہیں، تلخ حقائق ہیں، جن پر آج ہم اپنے پروگرام میں جاننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ
جی اس وقت ہمارے ساتھ کچھ ہی دیر میں ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہوں گے جناب الطاف حسین وانی صاحب، ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ مقبوضہ کشمیر کے عوام پاکستان سے کیا تعلقات، کیا توقعات رکھتی ہے اور کشمیر کا مسئلہ کیسے حل ہو سکتا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں جناب الطاف حسین وانی صاحب جو آل پارٹی سعودیت کانفرنس کے ذمہ دار بھی ہیں اور نمائندگی بھی کر رہے ہیں، اور اس وقت جنیوا کے اندر پاکستان کے ساتھ جو ڈیلیگیشن ہے کشمیر کے حوالے سے اس کے اندر بھی موجود ہیں۔ الطاف صاحب، سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت شکریہ، آپ خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ یہ فرمائیے کہ کشمیر کا مسئلہ پچھلے 70 سالوں سے لٹکا ہوا ہے، اقوام متحدہ اس حوالے سے کیوں اپنی قراردادوں کی روشنی میں کشمیر کے مسئلے کو حل نہیں کروا رہی، اور پاکستان کی طرف سے، کشمیری عوام کی طرف سے آزادی کے لیے کیا کوششیں کی جا رہی ہیں؟ دیکھیں، جہاں تک تعلق ہے کشمیریوں کی آزادی کے لیے کوششوں کی، پاکستان کی اس تحریک کی جو سفارتی سطح پر سپورٹ کی، تو یہ صاف ظاہر ہے کہ کشمیری پچھلے 70 سال سے قربانیاں دیتے چلے آ رہے ہیں، ہندوستان کا ظلم و ستم سہتے آ رہے ہیں، اور پاکستان دنیا کے ہر فورم پر کشمیریوں کے لیے آواز اٹھاتا چلا آیا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ عالمی ضمیر اس وقت سو گیا ہے، اور وہ اس طرف سے اقوام متحدہ نے تنازعات حل نہیں کیے۔ اقوام متحدہ پر بھاری ذمہ داری ہوتی ہے کہ کشمیر کا مسئلہ، جو کہ اس کی قراردادیں جس پر موجود ہیں، اس کی مسئلہ حل کرنا چاہیے تھا، لیکن جو دنیا کی دوہری پالیسیاں ہیں، آج کل انہوں نے اپنے انسانی اقدار جو ہیں اقتصادی پالیسیوں کے تابع کر دیے ہیں، اور جس وجہ سے وہ ہندوستان کو اکاؤنٹیبل نہیں بنا رہے ہیں، ہندوستان کی سرزنش نہیں ہو رہی ہے اس طرح سے جس طرح سے ہونی چاہیے۔ لیکن پچھلے ایام میں ہم پچھلے 2 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کے اندر کشمیر کے بارے میں ایک بہت بڑی آگاہی آ چکی ہے۔ اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر کی رپورٹ آئی، پھر برطانوی پارلیمنٹ میں ایک رپورٹ آئی، اور پھر او آئی سی کی انڈیپینڈنٹ پرمننٹ مشن، انہوں نے ایک رپورٹ جاری کی، اور حال ہی میں جس طرح سے اویسی نے اگرچہ بھارت کی وزیر خارجہ کو وہاں بلا کر ہمارے دل بڑے رنجیدہ ہو گئے تھے، لیکن اس کے بعد جس طرح سے اویسی نے ایک مضبوط اور مربوط قرارداد کشمیر کے حوالے سے اور مسئلے کشمیر کے حوالے سے اور کشمیر میں ہونے والی انسانی حقوق کی پامالیوں کے حوالے سے جاری کیا، تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ دنیا یہ سمجھتی ہے کہ مسئلہ کشمیر کو حل کیے بغیر خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا ہے۔ جی، تو آپ کی طرف سے جس طرح سے آپ خود جنیوا کے اندر ڈیلیگیشن کے اندر موجود ہیں، تو اقوام متحدہ پہلے بھی قراردادیں پاس کر چکا ہے لیکن بھارت مانتا نہیں ہے، تو پھر حل کیا ہونا چاہیے اس کا؟ دیکھیں، دنیا کے کچھ تقاضے ہیں، بدقسمتی ہے کہ ہندوستان کی جو ہٹ درمی ہے، ہندوستان کی جو زیادتیاں کشمیر کے اندر ہیں، دنیا ان کو جانتی ہے۔ میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ دنیا کے اقتصادی مفادات زیادہ پیارے ہیں انسانی اقدار سے، لیکن یہی وجہ ہے کہ اقوام متحدہ دنیا میں تنازعات حل کرنے کے بجائے دنیا میں اس وقت بہت زیادہ تنازعات جنم لے رہے ہیں۔ وجہ یہ ہے دوہرا معیار۔ ہماری جہاں تک کوشش ہے، ہم نے اقوام متحدہ کے ہیومن رائٹس کمشنر، ہیومن رائٹس کونسل، یہاں پر ہر ایک کو اس بارے میں آگاہی دی۔ یہی وجہ ہے کشمیری لوگوں کی قربانیاں اور جو لوگ کشمیر پر کام کر رہے ہیں وہ اقوام متحدہ کے ہیومن رائٹس کمشنر کے رپورٹ میں صاف اور واضح ہیں۔ آج بھی ہیومن رائٹس کمشنر نے جب وہ این جی او سے ملی اور اس پر ہمارے ایک ڈیلیگیٹ نے اس سے سوال کیا کہ کشمیر پر کیا ہو، تو انہوں نے اس پر بھی اس واضح بتا دیا کہ انہوں نے خود اس بات کا اعتراف کیا 2018 پچھلے 10 سالوں میں سب سے خونین سال تھا کشمیر کے اندر، اور کشمیر کے اندر حالات خراب ہیں، انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں۔ لیکن چونکہ ایک میکنزم ہے اقوام متحدہ کا، ایک سلسلہ ہے کہ جب تک کوئی ملک اسے اجازت نہ دے وہ خود نہیں جا سکتا ہے، لیکن اس پر ذمہ داری بڑی طاقتوں کی ہے، جو امریکہ ہے، برطانیہ ہے، چین ہے، روس ہے، فرانس ہے، جو جی یہ بڑی طاقتوں کی تو ذمہ داری ہے ہی ہے، لیکن پاکستان کی طرف سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ماضی میں پاکستان کوشش تو کرتا رہا ہے، پھر کشمیر کمیٹی بھی بنائی گئی ہے لیکن کشمیر کمیٹی کے اندر کسی کشمیری کو شامل نہیں کیا جاتا، تو کیا پاکستان کے جو حکمران ہیں ان کی طرف سے کوتاہی ہوئی ہے کہ وہ صحیح طرح سے کشمیر کے مسئلے کو نہیں لے رہے اور صحیح طرح سے اسے حل کرنے کی کوشش نہیں کرتے؟ دیکھیں، جو پارلیمنٹ کے اندر کشمیر کمیٹی ہوتی ہے وہ پارلیمانی کشمیر کمیٹی ہوتی ہے، وہ ممبران ہوتے ہیں جو پارلیمنٹ میں مختلف منتخب ہو کر آتے ہیں، تو وہ اس کمیٹی کے ممبران بنتے ہیں۔ کشمیر کمیٹی اپنا کام کرے، ماضی میں کشمیر کمیٹی نے جب شروع میں بنی تھی نوابزادہ نصر اللہ خان کے دور میں بہت زیادہ کام کیا تھا، بہت دنیا کے اندر آگاہی کی تھی،
اس کے بعد درمیان میں کشمیر کمیٹی کا کردار وہ نہیں رہا. اب ہم امید کرتے ہیں کہ نئی کشمیر کمیٹی جو بنی ہے اس میں جان ڈالنے کی ضرورت ہے, ایسے لوگوں کو لانے کی ضرورت ہے, ایسے ممبران کو جو تو بیانات تو دیتے ہیں, اخباری سرخیاں تو ہمارے لیڈروں کے بیانات بنتے ہیں, لیکن اس کے لیے جو کوششیں کرنی ہیں وہ انہیں کرنی چاہیے اور یہ ضروری ہے. اور لیکن پاکستان نے جو پاکستان کا فارن آفس ہے, پاکستان کے سفارتی مشنز ہیں, بڑی حد تک انہوں نے کوشش کی اور دنیا کو اس پر آمادہ کیا ہے کہ کشمیر کے مسئلے کو حل کیا جائے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت ہندوستان امریکہ کے ساتھ جو اس کا ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ بھی ایک عنصر سامنے آ رہا ہے, لیکن اب امریکہ نے بھی اس سلسلے میں اپنی خاموشی توڑ دی ہے دوبارہ سے. اور عمران خان صاحب کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ وانی صاحب, عمران خان صاحب جیسے کہ ابھی کہ انڈیا تو چاہتا تھا کہ کشمیر کے نام پر پاکستان کے ساتھ کشیدگی ہو جائے اور جنگ ہو جائے, لیکن عمران خان صاحب نے بہت اچھا وہ مظاہرہ کیا کہ انہوں نے امن کا پیغام دیا, تو آپ وہ کہتے بھی ہیں کہ کشمیر جو ہے نا اصل وجہ ہے, باعث تنازع جو ہے وہ کشمیر ہے پاکستان کے درمیان کشیدگی کا, تو ان کی کاوش کے حوالے سے کیا تجاویز ہیں؟ پاکستان کے ہر حکمران نے کوشش کی ہندوستان کو امن کی دعوت دی, جو بھی حکمران آیا ہندوستان کے ساتھ امن کے ساتھ بات چیت سے مسئلہ کشمیر حل کرنے کی کوشش کی. آج جب کہ ہندوستان میں انتخابات ہو رہے ہیں, ہندو انتہا پسند حکومت وہاں پر ہے, وہ کشمیر میں فسادات پیدا کر دے, کشمیر میں گڑبڑ پیدا کر کے پاکستان پر الزام لگا کر کشمیر کی تحریک کو بدنام کر کے ہندو ووٹ کو مجتمع کر کے الیکشن جیتنا چاہتی تھی اور جنگ کا ماحول پیدا کرنا چاہتی تھی, پاکستان کو بدنام کرنا. اس موقع پر جو پاکستان کے وزیر اعظم نے, پاکستان کی تمام جو سیاسی جماعتوں نے, پارلیمنٹ نے جو فیصلہ کیا, جو امن کا پیغام ہندوستان کو بھیجا اور ایک ہو کر بات کی, تو یہ قابل تحسین ہے اور امید کرتے ہیں کہ دنیا نے اس کو بڑا سراہا ہے, عمران خان کے اس جذبے کو, یہ جو رویہ انہوں نے اپنا ہے اس کو دنیا نے سراہا ہے, تو ہم امید کرتے ہیں کہ دنیا نے جہاں اس بیان کو سراہا ہے وہاں جو عمران خان نے کہا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ بنیادی طور پر اس فساد کی جڑیں اس کو حل کیا جائے, اور انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ امن کے نوبل کا حقدار وہ ہوگا جو مسئلہ کشمیر حل کرے گا, تو ہم امید کرتے ہیں کہ گڈ سینس ول پریویل. میرے خیال ہندوستان کے اندر انتخابات ہوں گے اور انتخابات کے بعد ہندوستان کے اندر بھی جو نئی سرکار آئی وہ بھی زیادہ دیر تک تشدد اور جو ہردرمی والا ماحول قائم نہیں کر سکتی. ہندوستان کے اپنے تجزیہ نگاروں نے پہلے ہی ہندوستان کو کہہ دیا ہے کہ ہندوستان طاقت کے بل بوتے پر کشمیریوں کو اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا ہے, کشمیری پہلے ہی ہندوستان سے بددل ہو چکے ہیں, کشمیریوں کے اندر مرنے کا خوف ختم ہو چکا ہے, اور جس کشمیری کے پرامن احتجاج پر پیلٹس برسائے جا رہے ہیں, بلٹس برسائے جا رہے ہیں, انہیں جو ایک پچھلے دو سال سے جس طرح سے ہندوستانی فوج نے کشمیریوں کو ایک منظم طریقے سے اندھا کرنے کی, ایک جنریشن کو اندھا کرنے کی کوشش کی, ان سے بینائی چھینے کی کوشش کی, اس تمام کے باوجود کشمیری اپنے حوصلے اور عزم میں بالکل چٹان کی طرح کھڑے ہیں, اور ہندوستان کی مختلف پولیٹیکل پارٹیز نے بھی ہندوستان کی حکومت کو مشورہ دیا ہے کہ صرف اور صرف راستہ جو ہے وہ بات چیت کا راستہ ہے جس سے مسئلہ کشمیر حل ہو سکتا ہے, اور کشمیری قیادت نے بھی بارہا دونوں ممالک کو یہ پیغام دیا ہے کہ ہم امن کا پل بننا چاہتے ہیں, ہم کوئی تنازع نہیں چاہتے ہیں, کیونکہ کشمیر کے اندر جو خون بہ رہا ہے اس پر ہم سارے خون کے آنسو ہی رو رہے ہیں. جی چلیں, بہت بہت شکریہ الطاف حسین وانی صاحب, آپ نے بہت اچھی گفتگو کی. یہ تھے ہمارے ساتھ جنیوا میں اس وقت موجود ہیں جناب الطاف حسین وانی صاحب, اور بہت اچھی گفتگو کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر کا حل اگر ہو سکتا ہے تو وہ بات چیت کے ذریعے سے ہو سکتا ہے, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ایک طرف سے تو بات چیت کی جا رہی ہے, کوششیں کی جا رہی ہیں, امن کا پیغام اور امن کے جو ہیں وہ اس طرح کے خطوط بھیجے جا رہے ہیں, خیر سگالی پیغامات بھی جا رہے ہیں, لیکن دوسری طرف سے بھارت جو ہے وہ پاکستان کے امن کے پیغامات کو کمزوری سمجھ رہا ہے, اور پاکستان کے امن کے پیغامات کو گویا کہ ایک طرح سے وہ اپنے طور پر پاکستان کی ہار یا پاکستان کی بزدلی سمجھتا ہے, لیکن پاکستان کے عمران خان صاحب جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ مسئلہ کشمیر جب تک حل نہیں ہوگا دونوں ممالک کے درمیان اس طرح کے تناؤ اور تنازعات ہوتے رہیں گے, اور پاکستان کے حکمران اور پاکستان کی قیادت یہ بات کہہ چکی ہے کہ مل کر ہم عوام کے لیے کام کریں, عوام کی فلاح کے لیے, عوام کی تعمیر و ترقی کے لیے کام کریں, بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھائیں, ایک دوسرے کے خلاف
سے اسلحے کی دوڑ میں ہم شامل ہوں اور ایک دوسرے کو اس طرح کی ایک دوسرے کے خلاف جنگی ماحول پیدا کرنے کی کوشش کریں، پھر اس سے جو ہے وہ نقصانات ہوں اور ان نقصانات کے ذریعے سے پھر دونوں ملکوں کی عوام جو ہے وہ اس کا خمیازہ بھگتے۔ تو اس حوالے سے جو ڈی جی ایس پیار نے بھی کہا تھا کہ جنگ جو ہے وہ اس کا اس میں کوئی ہار جیت نہیں ہوتی ہے بلکہ جو شکست ہوتی ہے وہ انسانیت کی ہوتی ہے، انسانیت ہار جاتی ہے، تو اس لیے ہندوستان کو اس حوالے سے غور و فکر کرنا ہوگا۔ آگے بھی بڑھیں گے، بات بھی کریں گے، لیکن ایک مختصر سی بریک لے لیتے ہیں، بریک میں واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین اکرام، بات کر رہے ہیں کشمیر کے حوالے سے کہ کشمیر کا مسئلہ کیسے حل ہو سکتا ہے، پھر کشمیر کمیٹی کے حوالے سے کارکردگی کا بھی جائزہ لے رہے ہیں کہ کشمیر کے مسئلے کے حل کے لیے کشمیر کمیٹی کے اندر بھی کسی پاکستانی کو شامل ہونا چاہیے، اور پھر ساتھ ساتھ اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں ان کا بھی جائزہ لے رہے ہیں کہ ان قراردادوں کی روشنی میں اب تک کے مسئلہ کشمیر کیوں حل نہیں ہو سکا۔ پھر آخر میں چلتے ہوئے آپ کو یہ بھی بتائیں گے پروگرام کے آخر میں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی کون کروانا چاہتا ہے، کون کون سی ایسی طاقتیں ہیں جو چاہتی ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ہے وہ جنگ ہو جائے۔ اسی وجہ سے مزید بات کر لیتے ہیں، سردار امجد یوسف صاحب لائن پر موجود ہیں۔ سردار صاحب بہت بہت شکریہ، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ فرمائیے کہ آپ اقوام متحدہ کے اندر ڈیلیگیشن کے اندر موجود ہیں، وہاں پر آپ لوگوں نے جو جس طرح سے آپ کشمیر کے مسئلے کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں اور بہت سے آگاہی دے رہے ہیں دنیا کو، تو اقوام متحدہ مسئلہ کشمیر کو حل کیوں نہیں کر رہی ہے، اور پھر دوسری طرف سے ہندوستان اقوام متحدہ کی باتیں کیوں نہیں مانتا ہے؟ دیکھیں جی، گزارش یہ ہے کہ جہاں تک یونائٹڈ نیشن کی بات ہے، یہ جو جنیوا میں ہے، یہ یو این ہیومن رائٹس کاؤنسل، انسانی حقوق کاؤنسل کا یہاں ہیڈ کوارٹر ہے، تو یہاں پہ جو ہائی کمشنر ہیں ہیومن رائٹس کے، انہوں نے چودہ جون 2018 کو 70 سال میں پہلی دفعہ ایک رپورٹ دی انسانی حقوق کی صورتحال کے بارے میں، اور اس میں مقبوضہ کشمیر کے اندر جتنی بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں وہ سب لکھی گئی ہیں، اور اس کے آخر پہ انہوں نے انڈین گورنمنٹ کو یہ کہا ہے کہ وہ کشمیریوں کا جو حق خود ارادیت ہے اس کی رائے کو رسپیکٹ کرے۔ اب گزارش یہ ہے کہ اقوام متحدہ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتی، اقوام متحدہ اس سارے معاملے کے اندر اگر ریاستیں ایگری نہ ہوں، اب ریاستوں کے اگری ہونے کی بات جو ہے ہندوستان کی، کیونکہ ہندوستان کو اس بات کا پتہ ہے کہ اگر رائے شماری ہوتی ہے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق تو ریاست کے اوور ویلمنگ جو میجورٹی ہے وہ پاکستان کے حق میں ووٹ دے گی، تو لہذا شاید یہ انڈیا اس آپشن پہ نہ جائے۔ لیکن جو میرا اپنا ذاتی خیال ہے وہ یہ ہے کہ
حالیہ جو پلوامہ والا واقعہ ہوا اور اس کے بعد جو ہندوستان کو اور پاکستان کے درمیان تین دن کی ایک تاریخی جنگ ہوئی جس میں نریندر مودی اور اس کی حکومت کو سٹکی اٹھانی پڑی, اس کے بعد کوئی راستہ نہیں ہے. بے شک وہ الیکشن میں تقریریں شکریریں کریں گے, لیکن جو سینس ہم نے یہاں دیکھا ہے وہ یہ ہے کہ کشمیر پر کشمیر کے ایشو کو حل کرنا پڑے گا. اور شاید دلی میں نئی حکومت بننے کے بعد مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ جس طرح پاکستان نے سنسیئرلی ہندوستان کو کہا ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر مذاکرات سے اس مسئلے کا حل نکالا جائے اور اس پہ بات چیت ہو, کمپوزٹ ڈائیلاگ ریزیوم ہو, اور اس میں جو یہاں ایک سینس بھی ہے اور جو ریاست کے لوگ ہماری ڈیمانڈ بھی ہے کہ دنیا سب یہ کہتی ہے کہ اس مسئلے کے دو فریق نہیں ہیں, اس کے تین فریق ہیں اور اس کا جو بنیادی فریق ہے وہ ریاست جموں کشمیر کے لوگ ہیں. بالکل, کیونکہ اگر اقوام متحدہ کی قراردادوں کو بھی دیکھیں تو اس میں انڈیا پاکستان دو فریق ریاستیں ضرور ہیں, لیکن جو فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے کس طرف جانا ہے وہ ریاست جموں کشمیر کے لوگوں نے کرنا ہے. لہٰذا کوئی بھی اگر مذاکراتی حل مسئلہ کشمیر کا نکلتا ہے تو اس میں جو تیسرا فریق ہے ریاست جموں کشمیر کے لوگ, ان کا موجود رہنا, اس پروسیس کے اندر شامل ہونا ایک لانگ ٹرم سسٹینیبل پیس پیس کے لیے ضروری ہے. سردار صاحب, جس طرح سے آپ نے کہا کہ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتی یو این, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی یو این کی قرارداد نہیں مانتا ہے, اقوام متحدہ قرارداد نہیں مانتا ہے, تو اس پہ پابندیاں لگتی ہیں, تو ہندوستان کو کیوں مجبور نہیں کیا جا سکتا ایسی کوئی پابندیاں لگا کر؟ اس میں ایک تو بنیادی طور پر جو یو این کے چیپٹر 6 کے تحت, سیکیورٹی کاؤنسل چیپٹر 6 کے تحت جو ریزولوشنز ہوتی ہیں وہ بنیادی طور پر آپ جن تحریک جن قراردادوں کی بات کر رہے ہیں وہ چیپٹر 7 کے تحت ہوتی ہے جہاں بائنڈنگ ہے. اس میں بائنڈنگ نہیں ہے چیپٹر 6 کے تحت, لیکن چیپٹر 6 میں ہندوستان جو آج تک اپنی پوزیشن نہیں بدل سکا اس کی بھی بنیادی وجہ چیپٹر 6 ہے, کہ یہ قراردادیں جو یو این کا چیپٹر 6 ہے اس کے تحت ہیں. اسی لیے آج تک ہندوستان تمام کوششوں کے باوجود اٹو ٹانگ آرٹیکل 370 اسپیشل اسٹیٹس 35 سے جو کچھ بھی وہ کرتا ہے اس کو سبکی ہوتی ہے, کیونکہ اقوام متحدہ کے نزدیک یہ ایک متنازع علاقہ ہے اور دنیا کی تقریباً ایک دو ہندوستان اور اسرائیل کو چھوڑ کر دنیا ساری اس کو ایک متنازع ریاست سمجھتی ہے اور یونائیٹڈ نیشن بھی اس کو متنازع سمجھتی ہے. جہاں تک پابندیوں کی بات ہے, میرا اپنا خیال ہے کہ اگر نریندر مودی جیسے حکمران ہندوستان میں رہے تو ہندوستان پر اس کے فاشسٹ سٹیٹ ہونے کی وجہ سے بہت ساری پابندیاں دنیا میں لگ جائیں گی, کیونکہ جو اس کا ایٹیچیوڈ ہے نریندر مودی کا وہ کسی بھی صورت میں دنیا کے لیے, مہذب دنیا کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے. جی, ایک بات اور بھی آخر میں یہ فرما دیں کہ جس طرح سے کشمیر کمیٹی ہے پاکستان کے اندر, ٹھیک ہے وہ اس کے اندر پارلیمانی اراکین ہوتے ہیں, لیکن کشمیر کی ایک نمائندہ پاکستان کی طرف سے ایک بڑی کمیٹی ہے, تو کیا اس میں کسی کشمیری رہنما کو شامل نہیں ہونا چاہیے, یا اس کا کشمیر کا کوئی اپنا بندہ ہو جو چیئرمین ہو کشمیر کمیٹی کا؟ دیکھیں جی, یہ پارلیمنٹری کمیٹی یہ پاکستان کے پارلیمنٹ کے اندر سے بنتی ہے. اس کے اندر ایک دفعہ سردار عبدالقیوم خان صاحب مرحوم کو چیئرمین بنے تھے, وہ مشرف کے دور میں اس کمیٹی کے, اس وقت پارلیمنٹ نہیں تھی. لیکن جب آپ پارلیمنٹ کشمیر کمیٹی اور پارلیمنٹری کشمیر کمیٹی, کیونکہ یہ پارلیمنٹری کشمیر کمیٹی ہے, ابھی میرا خیال ہے ان کو نئے چیئرمین اپوائنٹ ہو گئے, اپنا فخر امام منتخب ہو گئے, فخر امام صاحب جو بڑے ایلڈرلی لیڈر ہیں, فخر امام صاحب بڑے ریسپیکٹڈ آدمی ہیں, اسپیکر نیشنل اسمبلی رہے, بہت ایک اچھا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے ان کا, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہتر کام کر سکیں گے. اور جو پارلیمنٹری کشمیر کمیٹی ہے اس میں پارلیمنٹ سے باہر کسی کو شامل کرنا میرے خیال میں شاید یہ ممکن نہ ہو. جی چلیں آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں. سردار امجد صاحب جی ہمارے لائن پر موجود تھے. ناظرین کرام, مسئلہ کشمیر کا حل واقعی بہت ضروری ہے, اور اب دنیا جو ہے یہ بات جان چکی ہے کہ کشمیر کے اندر بھارتی مظالم تو ہوتے رہتے ہیں, اور دنیا کو یہ بات بھی پتہ چل چکی ہے کہ جو جس طرح سے پچھلے ایک دو سال کے اندر 2018 کا جو سال ہے یہ خونی سال رہا ہے, سب سے زیادہ جو ہے کشمیر کے اندر شہادتیں ہوئی ہیں, پچھلے 70 سالوں میں اس قدر کشمیر کے اندر مظالم نہیں ہوئے جتنے کہ 2018 کے اندر ہوئے. اور پھر پلوامہ حملے کی آڑ میں پاکستان کو ایٹمی حملے کی دھمکیاں دینا, پاکستان کو برا بھلا کہنا, یہ بھی دنیا دیکھ چکی ہے کہ کس کا اس میں قصور تھا اور کون امن کا خواہاں ہے.
تو یہ ساری صورتحال وہ ہے کہ جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ شاید مسئلہ کشمیر کا جو حل ہے وہ اب اتنا دور نہیں ہے، بہت جلد جو ہے کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ لیکن بہرحال دوسری طرف سے پاکستان کو اور عالمی پاکستان کو لابنگ کرنی ہوگی، اور اس لابنگ کے ذریعے سے اقوام متحدہ کے ذریعے سے ہو سکتا ہے، یورپی یونین کے ذریعے سے ہو سکتا ہے، اور امریکہ اور اسی طرح باقی جو ممالک ہیں بڑے بڑے، ان کو سمجھا کر، ان کو آگاہی دے کر، اپنے ساتھ ملا کر، سفارتی اعتبار سے اپنے ساتھ ملا کر بھارت کے خلاف اس طرح سے مضبوط پاکستان کو اتحاد کرنا ہوگا کہ جس سے بھارت مجبور ہو جائے کہ وہ کشمیر کے حوالے سے مذاکرات پر آ جائے، اور پھر کشمیر کے حوالے سے پاکستان کی یا پھر کشمیری عوام کی جو خود ان کی اپنی رائے ہے اس کے مطابق وہ تیار ہو جائیں کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے۔ تو اس حوالے سے پاکستان کی عوام کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، اور ساتھ ساتھ جو ہے پاکستان کی جو نئی حکومت آئی ہے، عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے، ان سے بہت سی توقعات وابستہ ہیں، تو ان کے لیے ایک بڑا چیلنج تھا کہ بھارت نے پاکستان کو دھمکیاں دی، اس کو ایکسیپٹ کیا انہوں نے، اور پھر ساتھ ساتھ انہوں نے اسے بھارتی دھمکیوں کے خلاف اپنا کام بھی کیا۔ مزید بات کر لیتے ہیں، آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم جناب سردار عتیق احمد خان صاحب لائن پر موجود ہیں۔ سردار صاحب بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں۔ آج ہم کشمیر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اور بھارت کی پاکستان کے ساتھ جو کشیدگی ہے اس حوالے سے بھی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بنیادی وجہ تو مسئلہ کشمیر ہی ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان، لیکن بھارت جو ہے وہ اقوام متحدہ کی قراردادیں بھی نہیں مانتا، اور دنیا ان کو پریشر کرتی ہے وہ اس کو بھی نہیں مانتا، تو اب مسئلہ کشمیر کا حل آپ کی نظر میں کیا ہو سکتا ہے؟ پاکستان کی نئی گورنمنٹ سے آپ کیا توقعات رکھتے ہیں؟ اور کشمیر کمیٹی کے اندر کسی کشمیری کا ہونا ضروری ہے یا نہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اور کشمیری عوام کو کس طرح سے ان کا حق خود ارادیت مل سکتا ہے؟ دیکھیے، جہاں تک پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات کا سوال ہے، یہ صرف دو ملکوں کے تعلقات کا معاملہ نہیں ہے بلکہ یہ ساؤتھ ایشیا کے مستقبل کا اور پیسفل مستقبل کا سوال ہے، اور جنوبی ایشیا میں ساری دنیا کے جو مفادات ہیں ان کے تحفظ کا سوال ہے، اور کشمیر ایک نیوکلیئر رنگ کی حیثیت اختیار کر چکا ہے، اس کو ریزالو کیے بغیر پاکستان ہندوستان کے تعلقات کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ تو اس لیے یہ ساری باتیں ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح اس چین میں زنجیر کی کڑیوں کی طرح جڑی ہوئی ہیں، ان کو الگ نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے پاکستان ہندوستان کے تعلقات میں بہتری کے لیے بہت ضروری ہے کہ مسئلہ کشمیر کا پرامن مذاکراتی حل نکلے، اور اس کے لیے اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں وہ ایک بہترین روڈ میپ ہیں۔ اب یہ جو آپ نے کہا کہ ہندوستان نہیں مانتا، تو یہ دنیا کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہم نے عالم کو ہندوستان کی صوابدید پر چھوڑنا ہے، اور ہندوستان کی بھی نہیں، یعنی اس وقت جو حکومت ہندوستان میں بیٹھی ہوئی ہے وہ ہندوستان کے جذبات اور احساسات کی ترجمان نہیں ہے۔ اس وقت ہندوستان کے اندر سے اٹھنے والی آوازیں، اگر آپ کانگریس کے بیانات دیکھیں، اگر آپ جو بڑی معروف آرٹیکل رائٹرز ہیں اور ساتھی ہیں اور دانشور ہیں اور اکیڈمیا کے لوگ ہیں اور وائس چانسلر ہیں اور ریٹائرڈ جنرل ہیں اور ایئر فورس کے لوگ ہیں، ان کی بات سنیں، محبوبہ مفتی اور عمر عبداللہ کی بات سنیں، یشوت سنہا کی بات سنیں، جسٹس مارکنڈی کارڈجو کی بات سنیں، تو بڑے بڑے ٹاپ کلاس برہمن ہیں، ہندو ہیں، چوٹی کے لوگ ہیں، یہ خاص سوچ ہے جس نے ہندوستان پر اس وقت قبضہ کیا ہوا ہے، کسی بھی وجہ سے، جمہوریت ہی صحیح، لیکن یہ سارے ہندوستان کے اندر اس کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ جو کچھ وہ کر رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے۔ اور پھر نیو یارک ٹائمز نے ہندوستان کی ہر درمی کے بعد جو چار روز پہلے لکھا ہے وہ آپ کی نظر سے گزرا ہوگا، انہوں نے لکھا ہے کہ ان کا 65% ان کا جو اسلحہ ہے وہ آبسولیٹ ہو چکا ہے، استعمال کے قابل نہیں ہے، اور اپنے سے چوتھائی بجٹ والے پاکستان کے ساتھ کیا ہو، پاکستان کے آپشن کے ساتھ کیا ہوا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے جو آخری وقت تک کوششیں کی ہیں مذاکرات کی، ان کو جاری رکھنا چاہیے۔ کشمیری بھی، جموں و کشمیر کے لوگ بھی، مقبوضہ جموں و کشمیر کی تحریک آزادی کی قیادت بھی، جو ہے تحریک مزاحمت کی قیادت اور حریت کارساز، وہ بھی مذاکرات کی بات کرتی ہے، اور دنیا کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ایک طرف ساری دنیا امن کی بات کرتی ہے اور ایک طرف تنہا ہندوستان میں ایک مخصوص طبقہ جو ہے وہ انتہا پسندی کی نظر کرنا چاہتا ہے سارے خطے کو، تو یہ نہیں ہونے والی بات، اس کو آگے چل کے ٹھیک ہونا ہے۔ یہ محض انتخابات جو اپریل میں ہو رہے ہیں، جو 5-6 ریاستوں میں بی جے پی کو شکست ہوئی ہے، اس کی بوکھلاٹ ہے، اور میرا یقین ہے کہ بیٹر سینس پریویل کرے گا۔ ہندوستان کے اندر صاحب رائے لوگ بھی ہیں، صاحب فہم لوگ بھی ہیں، وہ اس بات کو سمجھیں گے، اور عالمی برادری بھی جو ہے وہ اس میں نقل حرکت کر رہی ہے۔ ابھی مسلم ممالک کے ڈپلومیٹ چل رہے ہیں، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، تو میرا یقین ہے کہ بہتری کی صورت پیدا ہوگی۔
سردار صاحب بالکل آپ نے بالکل درست فرمایا کہ لیکن جس طرح سے آپ نے یہ بھی کہا کہ امن عالم تباہ ہو رہا ہے ہندوستان کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے, تو اقوام متحدہ اور باقی دنیا مل کر یا اگر پاکستان ان کے ساتھ لابنگ کرے تو اس طرح تو ہو سکتا ہے کہ ان پر پابندیاں لگا دی جائیں جس سے وہ خود پریشرائز ہو جائیں پھر پیچھے ہٹ جائیں؟ دیکھیے, پابندیاں لگانا ایک ایسا سلسلہ ہے کہ وہ عالمی برادری بعض معاملات میں مغربی دنیا جو ہے وہ ہندوستان کو, آج ہی میں دن کو اسمبلی میں یہاں کہا ہے, اجلاس ہمارا ہو رہا ہے, میں نے کہا کہ مغربی دنیا کو ہندوستان کو پاکستان اور چین اور دنیا کے تعلقات کے حوالے سے نہیں دیکھنا چاہیے بلکہ اسے وہاں بڑھتی ہوئی انتہا پسندی کے حوالے سے اور خطرات جو پیدا ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے دیکھنا چاہیے. یہ جو عالمی برادری پابندیاں اگر نہ بھی لگائے لیکن اگر اپنا اصل رسوخ استعمال کرے, اور کیا تھا امریکنز نے, کیا تھا اندرا گاندھی کو پریزیڈنٹ نکسن نے ٹیلی فون پہ کہا تھا کہ حملہ نہیں کرنا, امریکن نے ویسے انہوں نے انکار کر دیا لیکن پھر امریکن پریزیڈنٹ نے خود رنگ کیا اندرا گاندھی کو اور کہا کہ بس اس پر اس سے آگے جو حملہ ہے وہ ہم پر حملہ سمجھا جائے گا, پر مغربی پاکستان پر اس وقت خرابی ہونے والی تھی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عالمی برادری پابندی لگانے کے بغیر بھی اپنا سفارتی اثر استعمال کر سکتی ہے, اور ابھی جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا آغاز ہو چکا ہے کہ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ, یونائٹیڈ نیشن ہیومن رائٹس کمیشن کی رپورٹ, یہ یورپین یونین میں ہیومن رائٹس کمیشن کی جو ہیئرنگ ہے ہیومن رائٹس کے حوالے سے, اور ہاؤس آف کامنس میں جو رپورٹ ہے, اور ایمنیسٹی انٹرنیشنل کا یہ کہنا کہ مقبوضہ کشمیر میں موجود تمام قوانین جو یہ موجودہ قوانین جو ہے چار پانچ ان کے بارے میں کہا کہ یہ ان لافل لاز ہیں, یہ ساری بات, اور نیو یارک ٹائمز کا بہت ڈیٹیل میں یہ لکھنا, وہ پالیسی میں سے دنیا کا ایک بڑا اخبار ہے اس سے چار روز پہلے, تو یہ ساری باتیں عالمی برادری ریئلائز کر رہا ہے کر رہی ہے کہ پاکستان کی پوزیشن جو ہے وہ عمران خان صاحب نے بہت اچھے انیشیٹو لیے ہیں, فارن منسٹر نے بہت اچھی بات کی ہے, اور اس کے دوست ممالک اچھی بات کر رہے ہیں. تو یہ آخر میں یہ بھی فرما دے کہ جس طرح سے باتیں چل رہی ہیں کہ ابھی تک بھی پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی ہے, اور کئی عرصے تک جس طرح سے آج صدر پاکستان کا بھی ایک بیان سامنے آیا کہ حالت جنگ ہے, تو اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی بھارت پاکستان سے کوئی بڑی جنگ چاہتا ہے؟ جی میں بالکل, یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ پاکستان ہندوستان کے درمیان ٹینشن ختم نہیں ہوئی, کسی بھی چھوٹے یا بڑے خطرے کے امکانات موجود ہو سکتے ہیں, کیونکہ وہاں ان کو بالکل ایک بھوت سوار ہے اس بات کا کہ جی انہوں نے الیکشن کیسے جیتنے ہارنے کی بات کرنی ہے, اور اس کے لیے کوئی نہ کوئی, ابھی آپ دوست آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے ہماری نیوی نے واپس کیا ہے, تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ عالمی برادری کو اپنے پریشر میں اضافہ کرنا ہے, پرو ایکٹیو اپروچ لینی ہے, اور ہندوستان کو دو ٹوک انداز میں بتانا ہے, کوئی بائیکاٹ یا سینکشن کی ضرورت نہیں, انہیں بتانا ہے کہ یہ ڈی ایسکیلیشن کریں اور فوجیں پیچھے لے جائیں جو اس ایسکیلیشن سے پہلی پوزیشن میں تھی, اور کیٹیگوریکلی کہیں تو ہندوستان کے اندر سے اتنی سپورٹ مل رہی ہے اس عالمی برادری کو اس وقت کہ ہندوستان یہ بات افورڈ نہیں کرے گا, اور کوئی میرا خیال ہے کہ کسی خدا کرے کہ آدمی جنگ سے یہ خطہ ہندوستان کے ہاتھوں بچا رہے, لیکن کوئی نہ کوئی ایڈونچر کیے بغیر ڈی ایسکیلیشن ہوتی ہوئی مجھے دکھائی نہیں دیتی, ہندوستان کے حالات یہ بتا رہے ہیں کہ وہ خرابی کرنا چاہتے ہیں, ہماری البتہ کوشش آخری وقت تک جو ہمارے پیس انیشیٹیوز ہیں ان کو جاری رہنا چاہیے, اور میرا یقین ہے کہ کسی وقت آپ دیکھیں گے جس طرح سے آپ چونکہ آزاد کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں تو ایل او سی پر ہم نے سنا ہے کہ ابھی تک بھی جو ہے نا کشیدگی ہے اور تبادلہ ہوتا رہتا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں ایسا ہو رہا ہے وہاں پر؟ جی مسلسل ہو رہا ہے, مسلسل سارے آزاد کشمیر, میں ابھی سمانی سیکٹر سے جہاں جہاز گرا تھا وہاں سے واپس آیا ہوں, کل میں نکیال سیکٹر میں, اور اس میں مسلسل میڈیم گن کے فائر ہیں, آبادی ڈسلوکیٹ ہو رہی ہے, لوگ بے گھر ہو رہے ہیں, دونوں طرف سے ادھر سے مجبوری, ہماری فوج پاکستانی فوج جو ہے وہ انڈسکریمنیٹ فائر کر نہیں سکتی کیونکہ پار سول آبادی ہے بڑی, لیکن وہ فائر کرتے ہیں یہاں کسی فوجی کو لگے, کسی سول آبادی والے کو لگے, بچے کو لگے, عمارت کو لگے, جنگل چلے, ان کے لیے تو تمیز نہیں ہے, اس لیے وہ بے تحاشا فائرنگ کر رہے ہیں, اور پاکستانی فوج احتیاط سے دیکھ سن کے فوج پر جوابی فائر کا موقع ملتا ہے, بارڈر ایکٹیو ہے بہت پوری طرح ایکٹیو ہے, اور ساری رات توپوں کی گن گرج آپ کو سنائی دیتی ہے, اور اس لوگ پیچھے ہٹ رہے ہیں, ڈسلوکیٹ ہو رہے ہیں, اور صورتحال جو بہت کشیدہ ہے, بہت ٹینشن ہے, اور اس کی ساری ذمہ داری ہندوستان کے جارحانہ عزائم پر ہے, پاکستان نے آخری وقت تک اس کی کوششیں جاری ہیں, اور رویہ بھی ایسا ہے, اسٹیٹمنٹس بھی ایسی ہیں, لیڈرشپ کی بھی, ڈیفینس فورسز کی بھی,
ڈپلومیٹس کی بھی ایسی ہیں کہ جو مسلسل پیس کی بات کر رہے ہیں، مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، بہتر ماحول پیدا کرنے کی بات کر رہے ہیں، لیکن ہندوستان ماحول کو جنگ کی طرح دھکیلنا چاہتا ہے۔ جی سردار صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے بہت قیمتی گفتگو کی، بہت وقت دیا آپ نے ہمیں۔ ناظرین کرام، یہ تھے ہمارے ساتھ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم جناب سردار عتیق صاحب۔ اگر بات کر لی جائے کشمیر کمیٹی کے حوالے سے، تو کشمیر کمیٹی بنیادی طور پر یہ 1990 کے دوران بنی تھی، اور اس کشمیر کمیٹی کے کئی جو ہیں وہ ذمہ دار بھی رہے، سربراہ بھی رہے، جسے چیئرمین کہا جاتا ہے، اور اب تک جو ہے جس طرح سے نوابزادہ نصر اللہ ان کے چیئرمین رہے، اسی طرح حامد ناصر چٹھا صاحب بھی اس کے چیئرمین رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی 10 سال تک کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے، اور پھر اب جو ہے نئے کشمیر کمیٹی کے چیئرمین آئے ہیں، فخر امام صاحب، وہ بھی کشمیر کمیٹی کے چیئرمین ہیں۔ لیکن اگر اس لسٹ پر نظر دوڑا لی جائے جو پاکستان کی طرف سے، پارلیمان کی طرف سے کشمیر کمیٹی کے ممبران ہیں، پارلیمنٹ کے ممبران ہیں، وہ ان لوگوں کو منتخب کیا گیا ہے جو مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھتے ہیں، مسلم لیگ نون سے ہیں، تحریک انصاف سے ہیں، اور جمعیت علماء اسلام سے ہیں، جماعت اسلامی سے ہیں۔ پاکستان قومی اسمبلی کی ویب سائٹ پر جو ان کی لسٹ ہے وہ آپ ہماری سکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو کشمیر کمیٹی ہے اس کے ممبر ہیں، 21 کے قریب یہ ممبر ہیں، اور ان کے جو چیئرمین ہیں وہ جناب فخر امام صاحب ہیں، جو پرانے سیاستدان ہیں اور سابق قومی اسمبلی کے اسپیکر بھی ہیں۔ لیکن اگر غور کیا جائے تو کشمیر کمیٹی کے اندر شامل تمام کے تمام اراکین جو ہیں وہ کشمیر سے تعلق نہیں رکھتے۔ کشمیر کے حوالے سے ظاہر ہے انہیں آگاہی تو ہوگی، کشمیر کے حوالے سے وہ چاہتے ہوں گے، ان کو معلومات تو ہوں گی، کشمیر کا مسئلہ یہ ہے، اس کا کشمیر کمیٹی کا مقصد جو ہے، جو ہمیں پتہ چلا ہے، جو ہمیں بتایا جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ کشمیر کمیٹی جو ہے وہ دنیا کے اندر پارلیمانی وفود کی سطح پر پارلیمانی اراکین کے ذریعے سے مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرے گی۔ لیکن یہاں پر سوال یہ بنتا ہے، عمران خان صاحب کے لیے سوال یہ بنتا ہے کہ کشمیر کمیٹی کوئی، اس کے اندر جو لوگ منتخب ہوتے ہیں کوئی حرف آخر نہیں ہے، اس کے اندر رد و بدل بھی ہو سکتا ہے، تو ایسا کیوں نہیں کیا جاتا کہ کشمیر کمیٹی کے اندر کوشش کی جائے کہ ان کا جو چیئرمین ہے وہ کشمیر سے تعلق رکھتا ہو، وہ کشمیری ہو اور کشمیری عوام کے جذبات کو سمجھتا ہو، کشمیری عوام کا جو دکھ درد ہے اس کو وہ اچھی طرح سے جانتا ہو، تو ایسے آدمی کو کشمیر کمیٹی کا ذمہ دار بنایا جائے جو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے پوری تاریخ جانتا ہو، پورا محل وقوع جانتا ہو، پورا جغرافیہ جانتا ہو۔ کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب گھر کا آدمی خود جو ہے وہ کشمیر کے حوالے سے، جب خود کشمیر کے اندر سے جو لوگ اگر کشمیر کمیٹی کے ذمہ دار بنیں گے، تو پھر وہ مسئلہ کشمیر کو صحیح طرح سے، اچھے طریقے سے اسے اجاگر بھی کر سکیں گے۔ تو اس لیے عمران خان صاحب سے ہماری گزارش یہ ہے کہ کشمیر کمیٹی کے حوالے سے کوئی سند یا حرف آخر نہیں ہے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر جو لوگ ہیں وہی اس کے اندر شامل ہوں، باہر کا کوئی بندہ شامل نہیں ہو سکتا۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ کشمیر کے حوالے سے عمران خان صاحب کو ایک تو اپنا خصوصی مشیر بنانا چاہیے، ایسے آدمی کو جو کشمیر کے حوالے سے سند رکھتا ہو، کشمیر کے حوالے سے معلومات رکھتا ہو، اور پھر ساتھ ساتھ ہے کشمیر کے حوالے سے جس طرح سے کشمیر کمیٹی ہے پاکستان کی طرف سے ایک بڑا پلیٹ فارم ہے، اس میں کشمیریوں کو زیادہ سے زیادہ شامل کیا جائے، اور ایک پورا کا پورا خطہ ایسا اور ایسا پلان بنانا چاہیے کشمیر کے حوالے سے کہ اگر کل کو کشمیر آزاد ہو جاتا ہے تو پھر کشمیر کے اندر حکمران کون ہوگا، کشمیر کا وزیر اعظم کون ہوگا، وزیر خارجہ کون ہوگا، وزیر اطلاعات کون ہوگا، وزیر خزانہ کون ہوگا، اور وزیر دفاع کون ہوگا۔ پاکستان کے پاس پوری کی پوری جو ہے اس کے لیے پہلے سے ایک پورا منصوبہ تیار ہونا چاہیے کہ ان لوگوں کو کشمیر کمیٹی کے اندر ان لوگوں کو شامل کیا جائے جو کشمیر کے حوالے سے ہوں اور کشمیر کے حوالے سے معلومات رکھتے ہوں۔ بہرحال آگے بڑھیں گے، بات کر لیتے ہیں، پاک بھارت کشیدگی کا خاتمہ نہیں ہو رہا اور اس کے پیچھے کون کون ہے، اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ جناب سیف اللہ خالص صاحب تجزیہ کار ہیں، ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ سیف اللہ صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہمیں، یہ فرمائیے کہ پاک بھارت کشیدگی ابھی تک قائم ہے اور خبریں یہ آ رہی ہیں کہ ابھی بھی ہم حالت جنگ میں ہیں، اور ایل او سی پر دونوں طرف جو بھارت ہے وہ دراندازی کر رہا ہے اور کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے جنگ کا ماحول برقرار رہے۔ پھر جس طرح سے آج ہم نے دیکھا کہ پاکستان نیوی نے جو ہے وہ بھارتی آبدوز کو بھی مانیٹر کیا، اس کو پکڑا ہے، اور بھارت کی بہت بڑی ناکامی ہے کہ پاکستانی سمندری حدود کی خلاف ورزی کی تھی۔ پھر آپ کیا سمجھتے ہیں، جس طرح سے کل بھی اطلاعات سامنے آئی کہ 3 ممالک ایسے ہیں جو پاکستان کے خلاف حملہ کرنے کی یا ایٹمی حملہ کرنے کی، جنگ مسلط کرنے کی کوشش کر رہے تھے، یہ ساری صورتحال ہے کیا اور گیم پیچھے کیا چل رہی ہے؟ السلام علیکم مدنی صاحب، سچویشن یہ ہے کہ پہلے بھی ہم نے اس سے بات کی تھی کہ بظاہر تو مودی کا الیکشن نظر آ رہا ہے، لیکن مودی کا الیکشن واحد وجہ نہیں ہے۔ ابھی جو تازہ ترین اطلاعات کل سے آنا شروع ہوئی ہے، اطلاعات تو پاکستانی میڈیا میں اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے پاس پہلے سے بھی تھی، لیکن گورنمنٹ نے اسے کنفرم کرنا شروع کر دیا ہے، وزیر خارجہ نے بھی کنفرم کیا، دیگر لوگوں نے بھی، کہ انڈیا کے ساتھ
اسرائیل اور ایک تیسرا ملک تھا. پاکستان اپنی حکمت عملی کے تحت تیسرے ملک کا نام نہیں لے رہا, لیکن وہ تیسرا ملک ساری دنیا جانتی ہے. آج سوشل میڈیا میں تو سارا دن چھایا رہا, اور ہم نے سوشل میڈیا کی بجائے متعلقہ لوگوں سے کنفرم کیا, جو کنفرم ہوا ہے وہ تیسرا ملک ایران تھا. اور حقیقت یہ ہے کہ اسرائیل نے تو پہلے بھی کئی مرتبہ انڈیا کو اپنے طیارے پیش کیے, انڈیا کو میزائل دیے پاکستان کے خلاف اور الارمنگ سسٹم دیے. اور یہ جو کشمیر میں پھینک کے بھاگے ہیں ناجائز اولاد کی طرح, جیسے پھینک کے بھاگے انڈین پائلٹ جو میزائل, وہ بھی اسرائیلی ہے. اور جو راجستھان سے یہ فائر کرنا چاہ رہے تھے پاکستان کے 8 ایئرپورٹس پہ, وہ بھی اس میں بھی اسرائیل ملوث تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑی الارمنگ چیز ہے جس کی طرف ہم ہمیشہ توجہ دلاتے رہے ہیں, وہ ایران کا بیہیویئر تھا. آپ ایران کے بیہیویئر کو مانیٹر کرنا اگر شروع کریں تو 24 فروری کو جنرل قاسم سلیمانی نے بابل کا شہر ہے ان کا, وہاں ایک جلسے سے خطاب کیا یا شاید جمعے کی نماز سے خطاب کیا. اس میں اس نے اب بابل کا پاکستان سے کیا تعلق اور جمعے کا پاکستان سے کیا تعلق, وہاں اس نے پوری گفتگو پاکستان کے خلاف کی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس کی یہ پوری گفتگو اردو میں مختلف ویب سائٹوں پر ڈالی گئی. اس نے کہا کہ ہمیں پاکستان کی تعزیت نہیں چاہیے, ہم پاکستان کے اندر گھس کر کاروائی کر سکتے ہیں اور کریں گے. اب ایک طرف مودی بھی گھس کر کاروائی کی بات کرتا ہے اور وہ خود گھس گیا کہیں, اور ادھر سے وہ بھی گھس کر اندر گھس کے بات کرنے کی بات کر رہا ہے. یہ لفظ بھی دونوں کے سیم ہے. اور پھر اسی دوران خبریں بھی آئی, کچھ میڈیا میں یہ چیزیں چھپی بھی, آپ نے دیکھا ہوگا شاید, کہ ایرانی فورسز کو موو کیا گیا بارڈر کی طرف. بالکل, ایرانی توپ خانہ, ایرانی ٹینکس بارڈر کی طرف موو ہونے کی اطلاعات آئی, اور 26 کو انڈیا نے واردات کر دی. اور اس واردات کے دوران بھی ایرانی میڈیا کو آپ دیکھیں, دنیا میں صرف ایرانی میڈیا وہ تھا جو ایسے لگ رہا تھا کہ دلی سے چھپ کے آ رہا ہے. کسی دنیا کے کسی ملک نے, امریکہ نے, افغانستان تک میں بھی یہ نہیں کہا کہ دہشت گردوں کے کیمپس میں حملہ ہوا. یہ کہا گیا کہ انڈیا وائلیٹ دا پاکستانی ایئر اسپیس. لیکن ایران کا میڈیا کو آپ چیک کر لیں, یہ تو ایویڈنس کی بات کر رہا ہوں میں, وہاں سیدھا لکھا گیا کہ بھارت میں پاکستان میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی. بالکل, ایک ہی زبان تھی. اور اس دوران جتنی بھی اطلاعات آئی وہ ایران کے بارڈر سے آئی. جی, اور ابھی کچھ ابھی شام کے وقت سے سوشل میڈیا میں کچھ لوگ ایکٹیو ہوئے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ تیسرے ملک کا مطلب امریکہ تھا. تیسرا ملک امریکہ ہوتا اگر تو امریکہ کا نام لینے کے لیے کس کو مسئلہ تھا یہاں پہ. بالکل. اور دوسری بات یہ ہے کہ افغانستان, امریکہ نے کہاں سے آ رہا تھا, افغانستان کے بارڈر سے. افغانستان کے بارڈر پہ ان دنوں میں کوئی ایکسٹرا آرڈنری ایکٹیویٹی نہیں دیکھی گئی. اور دوسری بات یہ کہ افغانستان کے ساتھ جو آدھا بارڈر ہے وہ تو موسم کی وجہ سے اس وقت قابل عمل ہی نہیں ہے, وہاں سے کوئی اسٹرائک کرنا, جو وہاں برف پڑی ہوئی ہے. ہمیں جو ایکٹیویٹی نظر آتی ہے وہ ایران کے بارڈر سے نظر آتی ہے, اور وہ 24 فروری سے شروع ہو جاتی ہے. اور یہ اس لیے یہ تین ملک ان کا پلان تھا. دوسرا یہ کہ ایران کو ہم دیکھتے ہیں تو 71 میں ایران نے کیا کیا تھا, جب انڈیا نے مشرقی پاکستان کو الگ کیا تو اس وقت بھی شاہ ایران نے نعرہ لگایا تھا کہ بلوچستان ہمارا ہے, ہم اس پر قبضہ کریں گے. اور اس کے بعد جب وہاں خمینی کا انقلاب آ گیا تو پاکستان کا پرچم بچھا کے پاسداران پریڈ کرتے رہے یہ تہران میں. تہران کے اخبارات میں پاکستان کے لیے ہمیشہ نازمہ الفاظ استعمال ہوئے. تو یہ انڈیا اور ایران کا ہمیں کیا کرنا چاہیے صاحب, ابھی حل کیا ہے, ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم واقعی حالت جنگ میں ہیں اور پاکستان کے دشمن اکٹھے ہو چکے ہیں, ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں یہ ہمارے ہاں اس وقت جو پالیسیز ہیں, میں تو ان کو جتنا پاسبل ہو سکتا ہے ہم ان کو قریب سے دیکھ رہے ہیں, اور میرے خیال میں بہت اچھا جا رہا ہے کہ انڈیا نے زمین سے کوشش کی, فضا سے کوشش کی, سمندر سے کوشش کی, ہر جگہ سے وہ رسوا ہوا ہے. بالکل. اور ان رسوائیوں کا نتیجہ یہ ہے کہ خطرہ بڑھ گیا ہے, کیونکہ مودی کو تو یہی لالچ دیا گیا تھا نا کہ بھائی تم الیکشن جیتو گے. اب اس وقت بھی ہمارے فائٹر جیٹ جو ہے میرے سر کے اوپر سے گزر رہے ہیں, آواز آ رہی ہے میرے گھر کے اوپر سے, ایئرپورٹ کے سامنے ہے.
تو میں مودی کو یہ لالچ دیا گیا تھا کہ تم الٹیمیٹ تمہیں میجورٹی ملے گی پاکستان میں حملہ کرو, لیکن اب جو ناکامیاں ملی ہیں اس کے بعد انڈیا میں جو سچویشن ہے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں, باتم بچھا ہوا ہے, ایک دوسرے کا گریبان پکڑے ہوئے ہیں. مودی اب اپنی الیکشن تک یہ جو کشیدگی ہے اس کو جاری رکھے گا, یہ ہمیں یقین ہے, لیکن انشاءاللہ اس کو اسپیس نہیں ملے گی کہیں سے. اور ایران کو بھی میسج بھجوا دیا گیا ہے, میں آپ کو کلیئر نہیں بتا رہا ہوں کہ ایران ایکسپوز بھی ہو گیا ہے. پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ پاکستان کا بچہ بچہ جو ہے ایران کی بات کر رہا ہے, کہ ایران بھی ہمارا دشمن ہے. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. پاکستان سے ایک وفاقی وزیر گئے ہیں, انہوں نے ایران کو پیغام دے دیا ہے اور ان کو ان کی جو کرتوت تھے ان کے تصویری اور دستاویزی ثبوت دکھا کے انہیں کہا ہے کہ یہ ہماری کلٹسی تھی, ہماری حکمت عملی تھی اور ہم نے دارستہ آپ کا نام نہیں لیا, لیکن ہمیں پتہ سارا ہی ہے جی, لہٰذا کرٹسی ایک ہی مرتبہ ہوتی ہے, بار بار نہیں ہوتی. چلیں سیف اللہ صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں. جی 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 بات مکمل کر لیجیے سیف اللہ صاحب. جی میرے خیال میں کہ میرے خیال میں ایرانیوں کو یقیناً اب سمجھ آ جائے گی کہ وہ مزید نہیں چھپ سکتے کسی دوسرے کے پیچھے, اب ان کا چہرہ ننگا ہو گیا ہے. جی چلیں آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہمیں. سیف اللہ خالد صاحب ہمارے سے لائن پر موجود تھے. ناظرین اکرام, پاکستان اور بھارت کے درمیان وجہ تنازع جو ہے وہ کشمیر ہے. کشمیر پچھلے 70 سالوں سے حل نہیں ہوا, کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوا, اور پچھلے 2-3 سالوں سے جب سے مودی سرکار آئی ہے ہندوستان کے اندر اور شدت پسندی بڑھ چکی ہے, کشمیری عوام کا قتل عام بہت زیادہ ہوا, اور کشمیریوں کے لیے 2018 کا جو سال تھا وہ انتہائی خونی سال تھا. ماضی میں کبھی اتنی ہندوستان کے مظالم کی وجہ سے شہادتیں کشمیر میں نہیں ہوئی جتنی 2018 میں ہوئیں. اور پھر اب دنیا کی پوری جو صورتحال ہے, پوری کی پوری جو ایک منظرنامہ ہے وہ سارا کا سارا تبدیل ہو چکا ہے, کیونکہ بھارت پاکستان سے دشمنی کیوں چاہتا ہے کشمیر کے نام پر؟ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کو بھارت نے تسلیم نہیں کیا. کشمیر کے نام پر پاکستان کے پانیوں کو روکنا, کشمیر کے نام پر پاکستان کی زراعت کو, پاکستان کی فصلوں کو تباہ کرنا, یہ بھارت کی خواہش تھی, لیکن پاکستان نے بھارت کو ہر محاذ پر شکست دی. تو اب پاکستان نے گوادر پورٹ کو شروع کر لیا, سی پیک کو شروع کر لیا, اور پاکستان کے اندر سعودی عرب سے $20 ارب کی سرمایہ کاری آ گئی, متحدہ عرب امارات سے بھی $10 ارب کی قریب سرمایہ کاری آ رہی ہے, پھر ترکی اور اسی طرح چین, اور پھر باقی جو رشیا اور باقی جو دنیا کے بڑے بڑے ممالک ہیں وہ پاکستان کو اب ابھرتا ہوا ترقی یافتہ ملک دیکھنا چاہتے ہیں, اور پھر بالخصوص ایشیا کے اندر بنتا ہوا جو نیا بلاک ہے جس کے اندر چین ہے, روس ہے اور پاکستان ہے, اس سے بھی جو یورپی ممالک ہیں اور امریکہ ہے وہ پریشان ہے. تو ظاہر سی بات ہے ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اگر حقائق کا جائزہ لیا جائے تو پاکستان کے خلاف یہ جو کشیدگی کا ماحول بڑھایا گیا ہے یا پاکستان کے خلاف ایٹمی حملے کی باتیں کی جا رہی ہیں, یہ کوئی اچانک سے نہیں ہو گیا بلکہ اس کے پیچھے بہت پہلے سے منصوبہ بندی کی جا رہی تھی. کشمیر کے نام پر پاکستان کے ساتھ ایٹمی جنگ شروع کی جانی چاہیے کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں, اور اسرائیل اور ساتھ میں ایران اور امریکہ یہ سارے کے سارے مل کر پاکستان کے خلاف متحد ہیں. اب جو آنے والا وقت ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے, لیکن جو حقائق سامنے نظر آ رہے ہیں, جن ثبوتوں کی وجہ سے یا جس طرح کے ماحول کی وجہ سے جو کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے, جو کچھ ہمیں دکھائی دے رہا ہے, وہ یہ ہے کہ امریکہ افغانستان سے نکلنا نہیں چاہتا, اور امریکہ چاہتا ہے کہ وہ افغانستان کے اندر موجود رہے. امریکہ افغانستان کے اندر نکلنے کے لیے نہیں آیا تھا بلکہ امریکہ افغانستان کے اندر مستقل رہنے کے لیے آیا تھا, تاکہ وہاں سے پاکستان کو کاؤنٹر کیا جا سکے, چین پر نظر رکھی جا سکے, رشیا پر نظر رکھی جا سکے. اور یہی وجہ ہے کہ آج امریکی قومی سلامتی کے جو مشیر ہیں جان بولٹن, ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے کہ ہم افغانستان سے نہیں نکلیں گے کیونکہ افغانستان کے اندر دہشت گردی ہے اور افغانستان کے اندر بہت سارے ایسے مسائل ہیں جس کی وجہ سے امریکہ کا نکلنا خطرناک ہوگا. اس سے پہلے پینٹاگون بھی یہ بات کہہ چکا ہے کہ امریکہ افغانستان سے نہیں نکلے گا, اور پھر دوسری طرف سے ٹرمپ بظاہر دنیا کو یہ دکھا رہے ہیں کہ وہ افغانستان سے نکلنا چاہتے ہیں, طالبان سے مذاکرات بھی کر رہے ہیں, اور طالبان بھی یہ بات سمجھ چکے ہیں کہ امریکہ ہمارے ساتھ دھوکا کر رہا ہے, امریکہ نہیں نکل رہا. یہی وجہ ہے کہ پچھلے 2-3 دن پہلے جو ہے طالبان نے امریکیوں کو اس طرح سے تشدد کا نشان, اس طرح سے ان کو ہلاک کیا کہ وہاں امریکہ کے جو سب سے بڑے 2-3 بڑے اڈے تھے ان پر گھس کر حملہ کیا طالبان نے, اور وہاں کئی درجن جو ہے وہ امریکی فوجی جو ہے اور افغان فورسز مارے گئے. تو یہ وہ حقائق ہیں, افغانستان سے امریکہ نہیں نکلنا چاہتا,
اور پھر دوسری طرف سے بھارت کو دیکھ لیا جائے تو بھارت کے اندر انتخابات چل رہے ہیں، انتخابات کا جو دورانیہ ہے وہ 2 مہینے کے اندر اندر واضح ہو جائے گا، تو کشیدگی کا جو کم سے کم پاکستان اور بھارت کے درمیان جو کشیدگی کا وقت ہے وہ کم سے کم 2 مہینے ہے، اگر 2 مہینے کے اندر اندر معاملات حل ہو گئے تو اس کا مطلب ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کا جو ایک ماحول ہے وہ ختم ہو جائے گا، لیکن زیادہ سے زیادہ جو عرصہ ہے وہ 5 سال کا ہے، کیونکہ امریکہ نے یہ کہہ دیا ہے کہ افغانستان کے اندر وہ 5 سال تک رہے گا، تو پاکستان حالت جنگ میں ہے اور پاکستان کا اندر جو پاکستان کا جو ماحول ہے وہ کشیدہ ہے، تو یہ صورت ایسی نہیں ہے، یہ حقائق ایسے نہیں ہے، اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ مودی جو ہے وہ 2 مہینے کے اندر مودی یا کوئی اور نئی حکومت آ جائے گی، لیکن جو حقائق ہیں جو چانسز ہیں وہ یہ ہیں کہ مودی جو ہے وہ دوبارہ سے حکومت حاصل کر لے گا، اور امریکہ کی بھی یہی خواہش ہے کہ مودی دوبارہ جیت جائے، کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ افغانستان کے اندر صرف وہ اکیلا نہ رہے بلکہ اس کے کچھ پارٹنر بھی ہونے چاہیے، امریکہ یہ چاہتا ہے کہ مودی جو ہے اس کا بہترین پارٹنر ہے، شدت پسند بھی ہے، انتہا پسند بھی ہے، پاکستان کے خلاف جنگ مسلط کرنے کی خواہش بھی رکھتا ہے، اس لیے امریکہ یہ چاہتا ہے کہ مودی دوبارہ جیتے، دوبارہ حکمران بنے اور بھارت جو ہے وہ افغانستان کے اندر رہے امریکہ کے ساتھ، اور پھر امریکہ بھی یہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح سے وہ یہاں سے نہ نکلے، وجہ یہ ہے کہ پاکستان کا گوادر اور سی پیک کو آگے نہ بڑھنے دیا جائے، تو یہ ساری صورتحال وہ ہے، ان حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان حالت جنگ میں ہے اور کم سے کم 2 ماہ اور زیادہ سے زیادہ جو ہے 5 ماہ تک اس حالت جنگ یا کشیدگی کا جو ماحول ہے یہ برقرار رہ سکتا ہے، یہ پاکستانیوں کو ڈرانے کی باتیں نہیں ہیں، کیونکہ ہم تو سارے کے سارے حقائق سے لڑنا اور ہر طرح کی سازشوں سے بھڑنا اور ہر طرح کی سازشوں کا مقابلہ کرنا جانتے ہیں، ہم نے ہر محاذ پر شکست دی ہے دنیا کی تمام طاقتوں کو، سوویت یونین نے ایک اپنا مسلط کی تھی پاکستان کے خلاف جنگ، لیکن اس کو ہم نے جیتا، 9/11 کے آڑ میں پاکستان کو دبا کرنے کی کوشش کی گئی ہم نے اس کو بھی جیتا، اب بھی جو ہم حالت جنگ میں ہیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم قوم کو مایوس کر رہے ہیں، بلکہ قوم کو امید دلا رہے ہیں، قوم کو جذبہ دے رہے ہیں، قوم کو یہ باور کرا رہے ہیں کہ ہمیں پیچھے نہیں بیٹھنا، ہمیں سونا نہیں ہے، غفلت کا مظاہرہ نہیں کرنا، ہمیں بیدار رہنا ہے، پاکستان کی تمام کے تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم رہنا ہے، پاکستان کی جو افواج ہیں ان کا حوصلہ بڑھانا ہے، ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، اور اگر کسی دشمن نے پاکستان کے خلاف جارحیت مسلط کی تو ہم بغیر سوچے سمجھے جو ہے افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم تیار رہیں گے، اس وجہ سے ہم یہ بتا رہے ہیں کہ ہم حالت جنگ میں ہیں، 2 ماہ بھی ہو سکتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ 5 ماہ بھی ہو سکتے ہیں اور اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، تو اس لیے پاکستان کے عوام کو متحد ہونا ہوگا، کلمہ طیبہ کی بنیاد پر بنایا گیا یہ ملک ہمیشہ قائم رہنا چاہیے، دائم رہنا چاہیے، اور ہم نے اس ملک کو حاصل کرنے کے جو ہمارے آبا اجداد نے قربانیاں دی تھی وہ کوئی معمولی نہیں تھی، 20 لاکھ سے زائد لوگوں نے اپنا خون قربان کیا تھا اس پاکستان کے لیے، اس لیے ساری کی ساری قوم کو متحد ہونا ہوگا، حالت جنگ کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنے آپ کو مایوس ہو کر بیٹھ جائیں بلکہ ہم اپنے آپ کو مضبوط کریں گے، اور مضبوط کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو غلطیاں ہوئیں، جو کوتاہیاں ہوئیں انہیں دور کرنا ہوگا، اور دنیا کو یہ پیغام دینا ہوگا کہ کوئی بھی طاقت، دنیا کی ساری ممالک، ساری کی ساری طاقتیں اگر مل بھی جائیں، اکٹھی بھی ہو جائیں تو پاکستان کو وہ شکست نہیں دے سکتی۔ دنیا میرے آگے کے پروگرام کے لیے آج کے لیے اتنا ہی، اگر آپ ہمیں فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں تو آپ نے ہماری اسکرین پر جو ہمارے آفیشیل اکاؤنٹس ہیں انہیں دیکھ لیا ہے، تو اس کے ذریعے سے آپ ہم تک رابطہ کر سکتے ہیں، ہم تک پہنچ سکتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس کوئی ایسا ایشو ہے یا موضوع ہے جس پر آپ چاہتے ہیں کہ بات نہیں ہو رہی تو وہ ہم اس پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ ہم تک اپنا فیڈ بیک اور اس حوالے سے اپنی جو رائے ہے وہ بھی ہمیں دے سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔